वालेकुम, शान सहूर में आपको वेलकम करते हैं। और इस पहर आप सोचिए आज मैं आपके साथ क्या करने वाली हूँ। आप देख चुके होंगे हमारे ARY डिजिटल के पेज पर और मेरे इंस्टा पेज पे कि आज इस पहर शान सहूर में आपको वो चेहरे नज़र आने वाले हैं जो आपको सुबह सुबह नज़र आते थे। बहुत मुश्किल काम है सुबह उठना, कोई आसान काम नहीं है। जब सुबह आप उठते हैं तो आपके अजीब से मूड स्विंग्स होते हैं, कभी कभार आप अपने आप को लेथार्जिक फील कर रहे होते हैं। अगर नींद पूरी हो जाए तो गलती से आप अपने आप को एनर्जेटिक फील करने लगते हैं। कभी कभार आप बहुत डाउन होते हैं, सैड होते हैं, इमोशनल होते हैं। कभी कभार आप बहुत खुश होते हैं, किसी से आपने मिलना होता है या कोई ख़ास चीज़ आपने उस पूरे दिन में करनी होती है। सुबह से ही आप एक आपके अंदर एक जान होती है। फिर कभी कभार आप बहुत डरे हुए होते हैं। सो ये जो इमोशंस के आपके उतार चढ़ाव हैं, ग्राफ है, ये अप्स एंड डाउन सुबह से ही शुरू हो जाते हैं। सो आप सलाम नहीं पेश करेंगे हम लोगों को जो इस वक्त आपको स्क्रीन पे अंडर वन रूफ एक साथ नज़र आने वाले हैं, कि बजाय बग़ैर सोचे समझे कि सुबह हमारा मूड कैसा है, हमारे इमोशंस कैसे हैं, हमने अपनी बत्ती सी आपके लिए इस तरह यूँ चमकानी है, बस हमेशा हंसते रहना है। हाँ, ये भी है कि कभी हम आपसे ये कह सकते हैं कि हम खुश होते हैं तो आप खुश हो जाते हैं हमें देखकर। हम एनर्जेटिक होते थे तो आप हमें देख के एनर्जेटिक हो जाते थे। हम सैड होते थे, आंसू आपकी आंखों में भी आते थे। यानी कि आप हमारे इमोशंस पे जीने लगे। इतना प्यार आपने हमें दिया। मैं हमें इसलिए कर रही हूँ, मैं कोई लखनऊ से नहीं आई, मैं अपने आप को हम नहीं कह रही, मैं उन दो और सेलिब्रिटी गेस्ट जो आज मेरे मेहमान हैं मैं उनकी बात कर रही हूँ। एक है नादिया खान और एक है शाइस्ता लोधी। हम तीनों, अगर मैं शुरू करूँ नादिया से, तो नादिया ने आपको सुबह उठाना शुरू किया और जगाना शुरू किया, एनर्जी देना शुरू की। फिर शाइस्ता आई, शाइस्ता ने अपनी स्टाइल में आपकी सुबहों को खुशगवार बनाया, एनर्जी दी, थोड़ी सोच दी, थोड़ी समझ दी, थोड़ी इंटेलिजेंस दी, एंटरटेनमेंट दी। और फिर मैं आ गई हैं। मैंने बहुत सी गलतियां भी की, कुछ नादिया से सीखा, कुछ शाइस्ता से सीखा, कुछ बेहतरी लाई। और इसी तरह हमारे इमोशंस के साथ हमने आपके इमोशंस भी बदले। लेकिन जो भी हो, हम जहाँ भी हों, वो मॉर्निंग की सीट्स पर हैं या नहीं, वो प्यार जो उन्हें मॉर्निंग शो की वजह से मिल चुका है वो मरते दम तक रहेगा उनके साथ। इसका शुक्रिया हम अदा करना चाहते हैं आपको। सो आज हम तीनों मिलकर ये शो आपके सामने लेकर आए हैं। और जाहिर है हमें भी भूख लगती है, भले हम कितनी भी डाइट कर लें, लेकिन हमारा भी दिल चाहता है, बल्कि शाइस्ता तो बिल्कुल डाइट नहीं करती है। सो हमारा भी दिल चाहता है कि अच्छे से अच्छा खाना मिले। तो हमारे मेहमानों के लिए नौरीन अंसारी आपको आज बताएंगी मज़ेदार रेसिपीज़। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक दादा। यार क्या बना रही हैं आप? मेरी दो सहेलियां आ रही हैं आज। जी, आज मैं बना रही हूँ पनीर हैदराबादी। ये थोड़ा सा डिफरेंट सा बनता है पनीर हैदराबादी। इसको पराठा या चपाती के साथ खाते हैं। हाँ, ठीक है, ड्राई होता है, बट पनीर को हम फ्राई करते हैं इस पे। अच्छा। और एक हम बना रहे हैं क्रीमी चिकन बॉक्स पैटीज। अच्छा। तो ये थोड़ा सा छोटे छोटे होंगे, बॉक्स पैटीज बॉक्स की तरह होंगे, डीप फ्राई करेंगे हम उसको। और एक हम बना रहे हैं वाटरमेलन पंच। वाटरमेलन पंच, तरबूज का एक ड्रिंक बनेगा। जी, ठीक है, वो पुदीना होगा, उसमें थोड़ा सा ऑरेंज जूस होगा, थोड़ा सा एप्पल जूस होगा। उसको हम मिक्स करेंगे लेमन के साथ, लेमन पाउडर के साथ, और फिर इसका हम जबरदस्त मॉकटेल बनाएंगे। क्या जबरदस्त सा मॉकटेल। फंबल सिर्फ मैं ही नहीं करती, मेरे शो में, मेरे स्टूडियो में एक हवा है। डबल सबके साथ होता है। अच्छा, आप मॉर्निंग पर्सन हैं? जी, सुबह उठना आपको अच्छा लगता है? ऑफ कोर्स। मैं तो मॉर्निंग पर्सन हुई। मॉर्निंग वॉक, फिर मेरे बेटे बच्चों के स्कूल्स, फिर वॉक पे जाती हूँ, मैं जिम जाती हूँ, फिर आउट बैक, फिर अपना नाश्ता, देन फिर अपना वर्क। आप मूडी हैं? सुबह सुबह आपका मूड कैसा होता है? मेरा मूड बहुत अच्छा होता है निदा। हाँ, मतलब हंसने वाला। नींद पूरी हुई हो या नहीं हो फिर भी अच्छा होता है? नहीं, नींद पूरी ऑफ कोर्स होती है, बिकॉज मैं बहुत जल्दी सोती हूँ। लेकिन आजकल नींद पूरी नहीं हो रही। वैसे तो जल्दी सोती हूँ, लेकिन ये है कि आराम से सुकून है। बहुत सारे लोग मेरे शो पे आते, बहुत सारे गेस्ट कहते हैं, हाय निदा हमसे सुबह उठा नहीं जाता, कॉफ़ी पिला दो, ये कर दो। बहुत सारे लोग तो सनग्लासेस लगा के आ जाते हैं। मतलब मॉर्निंग की बहुत सारी कहानियाँ हैं। शायद हम इतने सारे लोगों को इंटरव्यू करते हैं
लेकिन हम तीनों ने बैठकर आपको मॉर्निंग की इतनी कहानियां नहीं सुनाई होंगी जो आज रात को हम तीनों मिलकर आपको अपनी अपनी मॉर्निंग्स की कहानियां सुनाएंगे। सो एक छोटे से ब्रेक के बाद शान सहूर में होने वाला है बहुत सारा उजाला। मॉर्निंग शो होस्ट जो आ रही हैं, हाँ ना, शान सहूर। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं शान सहूर और जैसे कि मैंने ब्रेक पे जाने से पहले कहा था कि आज हमारे शो पे बहुत उजाला होने वाला है क्योंकि 3 मॉर्निंग शो होस्ट अंडर वन रूफ आपको नजर आएंगी, तो हम तो उजाला लेकर आते हैं सुबह सुबह। सो हम जो पहली गेस्ट बुला रहे हैं उनको मैं ये कहूँगी कि उन्होंने मॉर्निंग शो की इब्तिदा की, क्वीन ऑफ मॉर्निंग शोज़ उनको कहा जाता है और अपनी ज़िंदगी का एक बहुत ख़ास हिस्सा उन्होंने आपके नाम किया, दोनों ने ही। लेकिन जो पहले मैं जिनको बुला रही हूँ उनके बारे में हमने एक पैकेज बनाया है, आइए ज़रा दिखाते हैं आपको। मुख्तलिफ खूबियों की मालिक, टीवी इंडस्ट्री में मॉर्निंग शोज की बुनियाद रखने वाली और अपनी सलाहियत से मॉर्निंग शोज को उरूज बख्शने वाली नादिया खान आज बनी है शान सहूर की जीनत। पीटीवी के मशहूर शो डार्क टाइम से आपने टीवी डेब्यू किया और एक के बाद एक मुख्तलिफ सुपरहिट प्रोजेक्ट्स में आप तसलसल के साथ देखी जाती रहीं। ड्रामास की दुनिया में आपने कई मशहूर ड्रामास में अदाकारी की। आपकी बेहतरीन मेजबानी की बदौलत आपका जिक्र ज़बान ज़द-ए-आम नजर आता है। तुम शर्माओगी? तुम्हारी तो घुट्टी में ही शर्म नाम की कोई चीज नहीं। कैसे अम्मी से बेशर्मी से कह रही थी। हमजा ने लिस्ट भेजी है जहीज की। हर घर में सुबह सुबह आपको बगैर किसी तसलसल के साथ देखा जाता था और आपके मॉर्निंग शोज खूब पसंद किए जाते थे। आपको मॉर्निंग शो की क्वीन के तौर पर भी अवाम में जाना जाता रहा। अपने कामयाब कैरियर में आप 3 मुख्तलिफ अवार्ड्स भी हासिल कर चुकी हैं। आप अपने तवील कैरियर में तकरीबन 8 मुख्तलिफ शोज में होस्टिंग के फराइज सर अंजाम दे चुकी हैं। सो आइए वेलकम करते हैं नादिया खान। अस्सलाम वालेकुम। इतना खूबसूरत रमजान मुबारक। ये है यूलो की स्मार्ट वॉच प्रीमियम डिजाइनर कलेक्शन, आपके लिए तोहफा और ये दुल्हा भाई के लिए भी और आपके लिए भी। थैंक यू सो मच। वसीम बदामी की तरफ से WB बहुत शुक्रिया वसीम, थैंक यू सो मच। थैंक यू। बैठे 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 बैठे। अरे माशाल्लाह जी। सो मैं अपनी अगली मेहमान को भी बुलाती हूँ और जो मेरी अगली मेहमान है खूबसूरत, इंटेलिजेंट, जो सारी क्वालिटीज़ होनी चाहिए एक परफेक्ट औरत में वो इनके अंदर मौजूद है और मेहनती भी भाई। इन्होंने अपनी लाइफ का जो हिस्सा आपको दिया, इस मॉर्निंग शो को दिया, उसके बारे में हम एक पैकेज दिखाते हैं। आज की हमारी इन मेहमान को हर फन मौला कहा जाए तो यकीनन गलत ना होगा। आपने जिस भी काम में हाथ रखा उसे खूबसूरती और महारत के साथ इसी तरह निभाया कि वो नए आने वाले लोगों के लिए मशाले राह बन गया। 2001 में वीजे की हैसियत से अपने कैरियर का आगाज किया। बड़े अफसोस की बात है हुसैन, आपकी इकलौती साली धूप में खड़ी वहाँ वेट कर रही है हमारा और आप यहाँ अखबार चाट रहे हैं। इसके बाद जल्द ही आपने मॉर्निंग शोज की होस्टिंग के फराइज भी सर अंजाम दिए और वक्तन फवक्तन आपको मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर कामयाबी के साथ मॉर्निंग शो होस्ट करते और नाजरीन के दिलों में जगह बनाते देखा जाने लगा। आपको मशहूर ड्रामा सीरियल्स वादा, खान और परदेस में देखा जा चुका है। आप अपने कामयाब कैरियर में 3 मुख्तलिफ अवार्ड्स भी अपने नाम कर चुकी हैं। आज की तारीख कैसे भूल सकती थी जनाब। सो आइए वेलकम करते हैं शाइस्ता लोधी। अस्सलाम वालेकुम। रमजान मुबारक। रमजान मुबारक आपको भी। मुबारक। क्या हाल चाल है आपके? या तोहफे आते ही तोहफे। योलो स्मार्ट वॉच डिजाइनर कलेक्शन और ये प्रीमियम स्मार्ट वॉच और ये वसीम बदामी WB बाय हमानी। आप थैंक यू, बहुत प्लीज आइए, बैठिए बैठिए, तशरीफ रखिए। क्या ईद हो गई भाई, है ना? ईद ही मिल गई शाइस्ता। आपकी भी ईद हो गई और मेरे नाजरीन की भी ईद हो गई क्योंकि आप दोनों एक साथ इतना प्यार, इतनी मोहब्बत आप लोगों ने माशाल्लाह समेटी है। किसी जायदाद की जरूरत है। हाँ, हिस्टोरिकल मोमेंट है ना वाकई। माशाल्लाह। 2 तो हम थे कुछ अर्सा पहले साथ, लेकिन जब 3 हो गए हम कभी भी एक साथ हम तीनों ने मिलकर शो नहीं किया। कोई नहीं, कोई किसी एक शो पे भी हम तीनों नहीं थे। हाँ, तो हम लोग यही सोच रहे थे आज हमने जो है ना वो बिल्कुल जीरो से शुरू करना है क्योंकि बहुत सारे लोगों के इंटरव्यूज हमने लिए हैं लेकिन बहुत सारी बातें, जैसे कि जब हम रिसर्च कर रहे थे तो गोल्फ खेलती थी नादिया। सो बहुत सारी चीज़ें, ऐसी चीज़ें हमें नहीं पता और लोगों को भी नहीं पता। सो हम बिल्कुल ज़ीरो से शुरू करेंगे कि कैसे फील्ड में आए,
हो सकता है आपने बहुत जगह बताई हो, लेकिन खैर है आज अब तो अरसा ही हो गया ये बात नहीं कोई पूछता। कैसे नादिया आई थी? पहले से गपूड़ी थी, गप्पे अच्छी मारती थी, लेकिन कैसे फील्ड में एंटर हुई थी? यार NTM होता था, PTV पे मैंने ऑडिशन दिया था, बच्चे कितने अच्छे, उसमें मैं रिजेक्ट हो गई थी। अच्छा। हाँ, कि आपकी उर्दू ठीक नहीं है, आप बहुत अंग्रेजी स्टाइल में उर्दू बोलते, समय शो ही मारते थे ना, एक्सेंट बना बना के। तो वहाँ रिजेक्ट हो गए। NTM शुरू हुआ चैनल, उस पर मेरा कज़न काम करता था। अच्छा। तो मैं कोई पता नहीं कोई कंपटीशन हुआ था, उसमें फ्रिज जीती थी और डॉल हाउस जीती थी। अच्छा। हाँ, वो फ़ोन पे सवाल पूछ रहे थे तो वो जीत गए, तो मैं वहाँ गई भी थी अब्बा के साथ, और वहाँ उन्होंने राशिद ख्वाजा ने देखा, उन्होंने कहा कि यार इसको बच्ची बड़ी अच्छी है, इसको मुझे अभी पटाखा लगी हुई थी अपनी बातें करने, वो कहने बड़ी अच्छी है, इसको कोई शो करना चाहिए। मेरे कज़न ने मना कर दिया कि हमारी फैमिली में लड़कियां काम नहीं करती हैं स्क्रीन पे। हाँ, क्योंकि आपकी फैमिली में और कोई था भी नहीं कभी पहले। तो वो उन्होंने आके अब्बा से कहा, मैं कहा नहीं ऐसा तो कोई नहीं है, ऐसी तो कोई बात नहीं है। तो मेरा कज़न, आपको शौक था कभी शीशे में खड़े होके नादिया दुपट्टे ओढ़ रही है? और बहुत ज़्यादा शदीद आवाज़ें रिकॉर्ड करना, कैसेट कहानी सुनना, हर ऑडियो कैसेट जो मेरे घर में थी ना उसमें बीचों मेरी आवाज़ आ जाती थी। वो एक जमाना था जब रिकॉर्डिंग करते थे हम लोग, रिकॉर्डिंग करते थे ना, तो वो उस पे कैसेट प्लेयर पे मैं अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करती थी, हर फिल्म देख के डायलॉग्स बोलती थी। अब मतलब लोग कहते थे कि अम्मी से कि दम दरूद कराएं, इस पे ठीक नहीं बच्ची। तो जो मूवी देखनी उसके डायलॉग्स, खैर वो तो एक था, आई वॉज नॉट नॉर्मल तो क्या बट ऑर्डिनरी नहीं था। मेरा था नहीं कभी, मुझे लगता था तो अगर 5 लोगों में नादिया बैठी है तो नजर आ जाती थी कि भाई ये। हाँ, आई वाज वेरी बोल्ड एंड आई वाज एक्सप्रेसिव। मतलब हम एक जगह वो पिंडी क्लब में डांस कंपटीशन ईद पे हुआ, तो कोई बच्ची नहीं उठी, सब लड़के उठे थे छोटे, मैं उठी थी। हाँ। मैंने डांस किया 1 वे टिकट पे। और टिकट। हाँ, वो भी था, टार्जन बॉय भी था, जंगल बॉय, अजीब अजीब गाने लड़कों वाले उस पे, और वो लड़के ना माएँ आके ना हटा रही थी, बेटा हट जाओ, ये कोई बच्ची सही नहीं है। लेकिन मुझे अच्छा लगता था, आई वाज एक्सप्रेसिव। मैं क्या करूँ, पिंडी में 90s 80s में बड़े होना ना बहुत कंजर्वेटिव टाइम्स थे, तो बट आई वाज लाइक दैट। तो खैर एनीवेज इजाजत मिली फिर अब्बू से? हाँ, बस अब्बा ने कहा हाँ ओके है। फैमिली में थोड़ा सा हुआ भी था फड्डा कि नहीं, वही वाली बात के रिश्ते नहीं आएंगे, शादी नहीं होगी, चीज़ें। तो बट अब्बा वाज फाइन, अब्बा ने बहुत सपोर्ट किया कि नहीं ये करने दो। गोल्फ भी खेलती थी ज़माने में, अब्बा ने कहा गोल्फ डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। हाँ। अब्बा को अच्छा लगता था नादिया गोल्फ खेलती थी? तो बहुत ज़्यादा शदीद। मुझे नहीं इतना पसंद था जितना उनको शौक था। अच्छा, यहाँ मैं आपको पता 8-8 घंटे खेलती थी। हम तीनों में एक चीज़ कॉमन है, हम तीनों के अब्बा बहुत सपोर्टिव। सो एक वो कामयाब वाली चीज़ है ना कि एक कामयाब औरत के पीछे भी मर्द का हाथ होता है, तो वो मर्द मेरे ख्याल से हमारे फादर्स है। वो सपोर्ट थी, और मैंने बड़ा काम किया। मैंने FM 100 यहाँ भी, दुबई में, और मैं कहती हूँ अक्सर शोज़ पे कोई बात नहीं करता, अब तो बच्चे वो इतना काम ही नहीं करते। मैंने इतना कुछ किया ना निदा, हमारी सोच है, टीचिंग क्या, बच्चों को पढ़ाना, बच्चों को एक्टिंग क्लासेस दुबई में देना, और यहाँ में बहुत सोचो ना कि गोल्फ खेल के आप कॉलेज जा रहे हैं, कॉलेज से आप रेडियो कर रहे हैं, रेडियो से फिर आप TV कर रहे हैं, मल्टीपल थिंग्स आई यूज्ड टू डू। और पढ़ाई में फिर नंबर 1 फिर भी हाँ, रिजल्ट फुल। मेमोरी अच्छी थी ना, पर मुझे याद है पेपर देखते ही नादिया को डो सब याद हो जाता। तो ये है फोटोग्राफिक मेमोरी है, तो याद जल्दी हो जाता था। लेकिन इस तरह NTM पे शुरू हुआ, और बस वहाँ से उन्होंने एक अली हैदर का शो था, उसके लिंक्स देने थे। मुझे याद है उन्होंने मुझे स्टूडियो में लेके गए और कहा कि बेटा डरना नहीं। मैंने कहा क्यों नहीं, किससे डरना है? कोई गोस्ट है क्या? बेटा डरना नहीं, घबराना नहीं। मैंने कहा क्यों घबराऊंगी मैं? तो उन्होंने बोला, और चले भी गए बाहर सब ना कि कॉन्शियस ना हो जाए। तो लिंक दिया, आधे प्रोग्राम का था, आधा वो लिख रहे थे, मैं बोलने शुरू हो गई, बोलती रही। कहते तो पूरा पढ़ रहा है। प्रोग्राम रिकॉर्ड करा दिया, और मुझे इतनी सी भी शाइनेस या घबराहट नहीं हुई। फिर अंकल सरगम थिंग हैपेंड, उसमें मैं 3rd होस्ट थी। मेरी 2 लाइनें होती थी शायद, 1 या 2 लाइनें। और मैं इतना चिढ़ती थी, यार मेरी लाइनें क्यों नहीं। खुद शुक्र है वो लड़की थोड़ी सी ना एब्सेंट हो गई एक दफा, कुछ उसका शादी वादी का मसला हो गया, तो उससे पहले खैर बीच में ना मैंने कुछ खुद लाइनें देनी शुरू कर दी। 2 लाइनें बोल के ना कि देखते हैं क्या रिएक्शन। तो वो अंकल सरगम को अच्छी लगी। फिर मेरी लाइनें खुद ब खुद बढ़ी। देखो जिंदगी में खुद राइटर थे ना, अपने हक के लिए लड़ना पड़ता है, जगह बनानी पड़ती है। हाँ, मैंने खुद बीच में ना लाइनें अपनी मारनी शुरू कर दी, और ये तो उन्होंने मेरी लाइनें बढ़ाई। फिर वो लड़की एक दफ़ा छुट्टी पे गई, तो एक शो में करना पड़ा। वो इतना अच्छा था कि फिर उन्होंने रखा ही नहीं किसी और को, बट वहाँ से सीखा एक्सटेम्पोर। इतना बड़ा स्क्रिप्ट था जो होते होते एंड में 1 पेज रह गया,
اور فاروق صاحب کے ساتھ کام کرنا اور ان کے اسٹینڈرڈ پہ آنا تو اور ان کی پسند کے ساتھ وہ جو کامیڈی تھی جو اب میں کہتی ہوں نا اب آج کل ہم کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے تو شاید ہم پہ کیس ہو جاتے ہیں ہاں جس طرح چل رہا ہے لوگ مطلب اتنا ٹالرنس زیرو مذاق آپ ایک اس پہ اسٹیبل میں مذاق کرتے ہیں آپ کے پیچھے پڑ جائیں گے لوگ میں نے تو سیکھا ان لوگوں سے کہ جس میں میری اتنی کلاس لیتے تھے انکل اور وہ کامیڈی تھی مزہ آتا تھا ہر چیز پہ کپڑے جولری پڑھائی ہر چیز سے وہ مجھے تنگ کرتے تھے بیسکلی وہ انسٹیٹیوشن تھا اگر کچھ سیکھنا ہو تو وہ انسٹیٹیوشن تھا شائستہ تم بتاؤ کیسے انٹر ہوئی یار میری انسپریشن میں سچی بتاؤں کہ مستنصر حسین تارڑ صاحب کا نا مارننگ شو آتا نہیں لیکن تم تو میڈیکل کر رہی تھی تمہارا تو کوئی میں تمہاری بھی پہلے کی بات کر رہی ہوں نا جب میں بچی تھی اور اسکول جاتے تھے ہم 8:15 بجے اور ایک مخصوص ٹائم تھا جب چاچا جی ایک وہ دکھاتے تھے کارٹون اور ہم کھڑے رہتے تھے میں وہاں آئی اور میری ماں چیخ رہی ہے اور میں پیچھے کے ابھی چاچا جی نے نا کارٹون لگا دینا تو وہ اور لیکن وہ اتنی اس طرح کی بات کرتے تھے کیا وہ مارننگ شو لے کے چلتے تھے اور کس طریقے تو وہ تو خود ایسے لوگ انسٹیٹیوشن ہے جیسے ابھی ہم فاروق انکل کا ذکر کر رہے ہیں تو بس پھر وہ تھا پھر لیکن میرا کوئی ایسا سین نہیں تھا کہ میں فلم دیکھ کے کچھ یہ وہ مجھے ہمیشہ سے میں اب یاد کروں تو مجھے لگتا ہے کہ یار میں نے بچپن میں کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ میں ٹی وی پہ آؤں گی یا مجھے ہمیشہ سے نا تھا میرے بڑے بزنس ہوں میرا یہی تھا کہ میری نا گروپ آف کمپنیز ہوں کبھی ہوں گی اور ندا اب میں یہ سوچتی ہوں میں وہ اس وقت کی بات کروں میں 7-8 سال کی بچی اور میں میری ماں موسٹلی چونکہ ہمارے گھر کا سسٹم ایسا تھا کہ میری امی کو کام کرنا پڑتا تھا بیکاز میں 4 بہن بھائی سب پڑھ رہے تھے اور اسکولز میں پڑھے تھے اور ہمارے اس طرح کے بیک گراؤنڈ نہیں تھا کہ کوئی بہت پیسے ہوں اور بڑے تو میری اماں کی کوئی آرام کی زندگی نہیں تھی وہ صبح ایک جاب کرتی تھی تو میں موسٹلی گھر میں اکیلی رہتی تھی اور پیچھے میری دادی ہوتی تھی تو وہ والی بچی ہوتی ہے نا جو اکیلی رہ جاتی ہے پودوں سے باتیں کرتی ہے اور یاد اللہ میاں سے باتیں کرتی ہے امیجنری فرینڈ ہوتا ہے تو میں اس وقت بھی سوچا کرتی تھی یہ میری گروپ آف کمپنیز ہوں گی اور اب میں کبھی سوچتی ہوں کہ یار میں نے کبھی اس کے بعد کبھی وہ چیز یاد ہی نہیں آئی شائستہ قبولیت کی گھڑی بھی ہوتی دیکھو آپ جو سوچتے ہیں وہی ڈر لگتا ہے مجھے جٹرز آتے ہیں لٹرلی مجھے جٹرز آتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسی بھی چیزیں قبول کرتا ہے یہ اصل بیسکس یہ دی ایستھیٹک کلینک یہ اصل نیچرل یہ شین سمجھ میں نہیں آتا ایسل ڈیجیٹل سو پھر آہستہ آہستہ جیسے تم نے میڈیکل کیا اماں کی خواہش پر بالکل ہمارے گھر میں ایک ڈاکٹر ہونا ضروری ہے بیٹے تو ہمارے قابو نہیں آ رہے شائستہ تم بس بیٹیاں تو آئی جاتی ہیں نا ہر چیز کے لیے تمہاری بھی بیٹی میڈیکل کر رہی ہے نا نہیں کر رہی نو بھے وہ کہتی ہے میرا دماغ تھوڑی خراب ہے آپ بھی پڑھتی رہتی ہے میں اس عمر تک نہیں پڑھوں گی پہلے تو بنوایا جاتا تھا نا میرے ابا کو بھی بہت شوق تھا کہ اس نے ڈاکٹر بننا ہے ایک زمانہ تھا سب کو انجینئر اور ڈاکٹرز بنانے کا ہی شوق تھا بس بیٹیوں کو ڈاکٹر بنا دو بیٹوں کو انجینئر بنا دو تمہیں آفر کیسے آئی مجھے آفر اس طرح آئی ندا کہ میں نے سوچا مجھے اپنی پاکٹ منی نکالنی ہے اور مجھے پڑھنے کا دل ہے اور میں نے ابھی یہ بھی کرنا ہے اور یہ بھی کرنا ہے اور یہ بھی کرنا ہے شادی ہو چکی تھی میری اور پریگننٹ بھی تھی میں تو مجھے ہوا کہ بہتر لائف سٹائل کے لیے مجھے بھی کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے ابھی اور آگے پڑھنا ہے اس کے لیے پیسے چاہیے اور اچھا نہیں لگتا کہ آپ اپنے ہسبینڈ سے کہہ رہے ہیں بھائی ابھی ہمیں تو پڑھنا ہے تو میری فیس یہ ہوگی ہاں تو میں نے اس لیے شروع کیا فرینکلی اچھا ریڈیو اور تم نے شادی کے بعد ریڈیو شروع کیا شادی سے پہلے میں شادی سے پہلے تو کوئی سین ہی نہیں بالکل ہی نہیں نا میرے تو ابا کو ہارٹ اٹیک ہوا تو میرے ابا نے کہا نہیں بس بیٹی کی شادی تو جلدی کر دینی ہے یہ وہ فلاں ہو گئی شادی اس کے بعد میں نے کہا نہیں مجھے تو آگے ابھی یہ اور کرنا ہے اور یہ فیس اور وہ فیس کہاں سے آئے گی تو میں کالج جاتی تھی تو ڈرائیور نا FM 100 اس زمانے میں آیا تھا تو وہ ڈرائیور وہ لگاتا تھا تو وہ چلاتے تھے اپنا ایڈ کہ جی کوئی ہے اور چاہیے ہمیں یہ سب ریڈیو پہ آ کے کوئی بولے یہ وہ میں نے کہا میں نے انور سے بولا انور آپ کو پتا ہے اس کا یہ لوگ ہوتے کہاں ہوتا باجی میں پتہ کر لوں گا تو باجی کو اس نے پتہ کر کے دوسرے دن ہی پہنچا دیا میں FM 100 کے گیٹ پہ میں کہوں یار اندر کیسے جائیں گے میری کلاس بھی نا اس کے بعد بڑی مشکل سے میں اندر جا کے جھوٹ کے آڈیشن دیا آڈیشن دے کے میں نکل گئی میں اپنی کلاس کے لیے چلی گئی ان کا فون آیا ان کا جی کل سے آپ آ سکتی ہیں اب گھر جا کے مجھے یہ ڈر کہ یار میں نے گھر جا کے سسرال ہے بتانا ہے ایک تو مسئلہ پھوٹ جانا ہے کہ یہ تو کیا ہو رہا ہے خیر تو اس وقت میں نے
بٹھا کے کہا وہ اب سچ بھی نہ بولا جائے کہ میں ریڈیو شو شروع کروں گی اور جھوٹ بھی نہ بولا جائے، تو کچھ اپنی چمچما کچھ عجیب سی زبان میں بولا ہاں وہ کہہ رہے ہیں اسسٹنٹ کے طور پہ آ جاؤ تو تم کر لو تو شروع کر. تو میری مدر ان لا نے کہا یہ کیا بات ہوئی، یہ کوئی وہ نہیں ہے فلاں. تو میرے ہسبینڈ نے وقار نے اس وقت مجھے بڑا سپورٹ کیا کہ نہیں اگر کرنا چاہتی ہے تو آپ اس کو کرنے دیں، کوئی بات نہیں ہے یہ وہ. تو اس طرح سے میری وہ ریڈیو سے جرنی سٹارٹ ہوئی. میں 9 مہینے تک بغیر کسی ایک پھوٹی کوڑی کے کام کرتی رہی فری میں. یس 9 مہینے بعد تو اسلام آباد میں دے رہے تھے پیسے. نہیں 9 مہینے بعد مجھے پہلا چیک ملا تھا، مجھے آج تک یاد ہے. یس اور اس کے بعد پھر 9 مہینے تمہاری پریکٹس ہو گئی مجھے بچے کو کریڈل میں کیسے کھلانا ہے ریڈیو کرتے ہوئے وہ پریکٹس ہو گئی، اور بسکٹ کیسے ٹھونسنا ہے اس کے منہ میں اور اس کو چپ رکھنا ہے، مائک کو آن رکھنا ہے. ساتھ لے کے جاتی تھی تو obviously شافے تھا تب. شافے وہ ساتھ ہوتا تو جی اور فائز آنے والے تھے تو وہ چپ کیسے رہتا تھا بیٹا ریڈیو شو میں. ہاں ریڈیو شو میں. اچھا جیسے تم بھی بولنے والی تھی. جب میں تو اس وقت فائز بھی ہو چکے تھے جب میں انڈس، تو وہ میرے بچے اتنے بڑے تھے کہ وہ مطلب چلتے تھے. اور مجھے یاد ہے غضنفر صاحب وہاں ہوتے تھے، ان کے ساتھ میری فرینڈ ہوتی تھی سمر، وہ سارا مینج کر رہی تھی. تب کی پرانی دوست ہے. تب کی میں سمر کی ٹیبل پہ ان دونوں کو بٹھا کے جاتی تھی، وہ سمر کے سارے بسکٹ کھا جاتے تھے. جب تک میں شو کر کے نیچے اترتی تھی تو کہتی تھی تمہارے بچے اتنے بھوکے آتے ہیں میرے سارے ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد پوری زندگی کی کہانیاں ہیں بھائی. اتنے سال آپ کی انڈسٹری کو دیے ہیں اور ابھی بھی دے رہے ہیں، کام کر رہے ہیں ماشاءاللہ، اور ظاہر ہے اس کی عوض ہمیں پیار ملا آپ کا. سو اس کے لیے شکریہ ہم تینوں کی طرف سے. شان سحور کا ایک چھوٹا سا وقفہ اینڈ دین پھر ہماری مارننگ کی کہانی آپ کے سامنے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں شان سحور. نادیہ خان اور شائستہ لودھی کے ساتھ سوچئے ذرا ہم تینوں ایک ساتھ انڈر ون روف آپ نے کہیں اور کبھی بھی نہیں دیکھے. دعوتوں میں ملے ہم لوگ. اچھا ہم تو پتہ نہیں لگ رہا ہے ایسی کہ کون سی خوفناک چیز ہے تینوں. ایسا ہوتا ہے نا کہ وہ جیسے ایک زمانے میں فلم سٹارز ہوتی تھی تو بہت ساری فلم سٹارز ایک ساتھ ایک دعوتوں میں نہیں آتی تھی، ایک چاہتی تھی تو دوسری آتی تھی. ابھی بھی ایکٹرز میں بھی ہوتا ہے ایسے کبھی کبھی کہ یار اس کو بلا رہی ہو تو پھر میں نے مینیجر سے پوچھ لیتی ہیں وہ آئی چلی گئی ہے، اچھا اب میں آ رہی ہوں. لوگوں کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ اچھا ہاں یہ اپنا مارننگ شو کرتی تھی، اپنا کرتی تھیں، اپنا کرتی ہیں، تو ان کی تو بہت ہی آپس میں بالکل پرسیپشن ہے. لیکن ماشاءاللہ ہماری بنتی ہے اور ہماری بڑی دوستی ہے. بلکہ میں اس دن سعدیہ مام کو بھی کہہ رہی تھی کہ یار یہ جو اب میرے ساتھ کی جتنی ہیں نا لڑکیاں کولیگس میں ان کے لیے بڑی پروٹیکٹیو ہو گئی، میں پوزیسو ہو گئی. مجھے فکر ہوتی ہے قسم سے. کچھ ایسا کو نا میں ایک ہی ہوتا ہے وہ والی بات. ندا کا پوچھو مجھے جینوئنلی اللہ گواہ مجھے فکر ہوتی ہے جو میرے ٹائم کی کولیگز ہیں نا ساری، میں ان کے لیے بہت پوزیسو ہو گئی ہوں. لگتا ہے میری ہیں، میری فیملی ہے. وہ ود ٹائم آپ کو لگتا ہے نا کہ جو ہم پہ گزری ہے اور ہم نے جس طرح ان لوگوں کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا ہے. سو وی ایکچولی نو ایچ ادرز پین. ہاں ویری ٹرو. اور میچورٹی وزڈم ایج کے ساتھ ساتھ، اور آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ سمجھتی ہے میری لائف. ابھی تو دیکھو ریڈیو والی بات بھی کامن نکل آئی، تو ایسے میرے آس پاس ایسا کوئی شخص ہی نہیں جس کو پتا ہو میری لائف کا کہ یار واٹ اٹس لائک، بٹ شی نوز. اچھا ہم تم لوگ کی مارننگ سے شروع کرتے ہیں. جب نادیہ فل فلیج مارننگ کری ہوتی تھی، اس کو پیر رکھنے کی بھی اجازت نہیں تھی کسی اور شہر میں، دبئی وہیں پہ رہنا ہے، نہ اماں سے ملنے جا سکتی تھی. کیا روٹین تھا اس وقت نادیہ کا؟ یار اس سے پہلے تو میں پڑھا رہی تھی ڈرامہ، اور اس کے بچوں کو سوچو ڈرامہ ٹیچر تھی میں دبئی میں ڈرامہ ٹیچر. ہاں کیونکہ بس ایک تو بزی رہنا، اوپر سے فائنینشیل بھی تھا. مجھے ہر 3rd month جانا تھا. میں نے کبھی نا فائنینشیل پریشر نہیں دیکھا تھا زندگی میں. تو وہ فرسٹ ٹائم تھا آفٹر گوئنگ ٹو دبئی آفٹر مائی میرج کہ میں نے دیکھا یار خرچے، چیزیں، پیسے یہ تو چاہیے ہوتے ہیں. ارے تو مینجمنٹ ہے وہ بھی دبئی میں. ہاں تو مجھے ہر 3rd month ابا سے وعدہ کیا تھا میں پنڈی آؤں گی. وہ ٹکٹ میرے لیے ایشو ہوتا تھا کہ وہ ٹکٹ کیسے کرنا ہے. تو اس کی وجہ سے میں نے ٹیچنگ شروع کی اور ایک اور جاب شروع کی ایوننگز میں. وہاں بھی بچوں کو پڑھاتی تو کچھ آتا ہی نہیں تھا. تو بچوں کا پتہ نہیں کیا کلاسز، ان کو پوئمز سکھا کے ایکٹنگ کرا کے، وہاں بھی ایکٹنگ سینٹر تھا کوئی، تو وہ کرنا تاکہ ہر 3rd month ابا کے پاس آؤں. ابا سے بہت کلوز، بہت زیادہ کلوز، مس کرتی تھی امی ابا کو. تو اینی ویز کیا سوال کیا تھا؟ سوال یہ تھا کہ تمہاری مارننگز کا روٹین کیا ہوتا؟ ہاں یہ تو میں تو شروع سے پھر ٹیچنگ کی وجہ سے جلدی اٹھی. پھر میں نے وہاں ایک ریڈیو اسٹیشن ہے سٹی FM جو کہ عربین سٹی نیٹ ورک،
उस पे सारे इंडियंस थे, तो उधर वहाँ उनके ऊपर प्रेशर आया कि आप एक पाकिस्तानी रखें। तो मुझे उन्होंने सेलेक्ट किया थ्रू इधर उधर सारा, तो मैं गई मिलने एंड आई वाज सिलेक्टेड। और मैं वहाँ शो कर रही, तो मेरा जो वहाँ इंचार्ज था चेतन, ओनली पाकिस्तानी, इमेजिन सारे इंडियंस। जब मैं शो करती थी ना, तो बाहर एक बंदा खड़ा होता था, दूसरा खड़ा होता था, तीसरा, 3-4 लोग खड़े होते, तो मैं प्रेशर में, दे डिडंट नो मी कि मैं नादिया खान हूँ ये वो वहाँ। तो मुझे तो मैं सही नहीं कर रही, वो ज़्यादा इंग्लिश में बोलना होता था। हालांकि मैं कहा हिंदी उर्दू चैनल है, इंग्लिश में क्यों बोलना है, मेरा ह्यूमर वेट उर्दू में है। तो मेरे इतना मुश्किल होता था इंग्लिश में बोलना, फिर मैं उर्दू में बात कर देती थी, फिर मैं नहीं इंग्लिश में बोलना है ना, इंग्लिश में बोलना है। तो एक आध दफ़ा फिर उसने मुझे बुलाया चेतन ने, मैंने कहा येस, तो कहता है यू नॉट मेंट फॉर रेडियो। मैं कहा शिट यार, जॉब गई, अब ये मुझे ज़रूरत थी। आई वाज लाइक डैम इट। मैंने कहा आई एम सॉरी, मैं सही नहीं कर रही हूँ, अच्छा नहीं कर रही होंगी। कह रहे नहीं, इट इज़ अ प्लेजर वॉचिंग यू। कह रहे हम खड़े होकर तुम्हें सिर्फ देख रहे होते हैं, तुम्हारे साथ हाथ चल रहे होते हैं, आंखें चल रही होती हैं, ये रेडियो वाली चीज़ नहीं है, यू आर नॉट फॉर रेडियो, यू आर एन एक्टर, यू शुड बी ऑन द स्क्रीन। मैंने कहा आई नो, लेकिन दुबई में है नहीं मेरे पास काम, मुझे यही करना है, अब आई नीड टू डू दिस। अच्छा, मैं कर रही थी, उसके बाद फिर दिस ARY हैपेंड, और उनका मॉर्निंग शो था यूके में, यूके से लेके आए दुबई, और यहाँ फिर अलीज़े पैदा हुई। नादिया कैसे मिली? नादिया से मिली, अलीज़े पैदा हुई, और मैं कोई 100 kg की होंगी उस वक्त, इस्लामाबाद में थी। तो तलत हुसैन एक जर्नलिस्ट हैं बड़े मशहूर हमारे, मुझे याद है तलत भाई, मेरे सब बहन की वजह से ना सारे जर्नलिस्ट मुझे जानते हैं कि वो न्यूज़ में थी। तो मैं छोटी गोल्फ खेल के वहाँ चली जाती थी, तो मैं आई न्यू सारे मेरे आपी और भाई होते थे। तो तलत भाई केम टू आवर हाउस एंड ही सेड कि ARY इज़ ऑडिशनिंग, और वो उसमें तुम्हारा नाम है, तुम एक बार मिल लो सलमान इकबाल से, और ये लोग आए हुए हैं। तो मैंने कहा अच्छा क्या होगा, कि वो जॉब होती है, एक चैनल के लिए काम करते हैं। मैं कहा ये कैसे हो सकता है कि आप एक चैनल के लिए काम कर सकें? कहते नहीं, दिस इज़ द फ्यूचर, और दुबई में तुम्हारी अच्छी अपॉर्चुनिटी मेरे पास। वाकई मैं खुद रेडियो से अपने तंग आई हुई थी तो आई मेट देम एंड मैंने कहा बट आई एम वेरी बिग, मैं तो इतनी मोटल्लो हूँ, कैसे मैं टीवी पे आऊँगी? मैंने कहा इट्स ओके। तो फिर दुबई में मैंने वहाँ शुरू किया, और बस फिर वहाँ 1 घंटे का ऑडिशन, जो काफी लोग ऑडिशंस नहीं थे, बस मिलना था, जो हमने इस्लामाबाद में मुलाकात कर दी। आई थॉट दे विल बी ऑडिशन और समथिंग, बट दे न्यू मी। तो ऐसा कुछ चक्कर नहीं था, बस मैं मिली, उन्होंने कहा आप दुबई में, तो ऑब्वियसली ऑडिशन नहीं थे, नहीं, बल्कि मैं गलत यूज किया, उन्होंने कहा ऑडिशन नहीं है, तो मैं वो सूट करता है मीटिंग कर, वहाँ दुबई में हो तो मीटिंग कर लो। तो मुलाकात हुई, सारा, उन्होंने कहा आप स्टार्ट करें। तो वहाँ फिर मैंने वहाँ से स्टार्ट किया, वो शो चला, और हमें अंदाजा ही नहीं था कि वो शो देखा जा रहा है इतना ज़्यादा। जब मैं छोड़ के आई कराची, उसमें रेटिंग्स का तो सिलसिला नहीं होता था, ऐसे वर्ड ऑफ माउथ से पता चलता होगा। अच्छा, उसके बाद फिर मेरे पर्सनल मसले हुए, तो मैं सेपरेशन हो गई मेरी, और मैं आ गई वापस इस्लामाबाद, छोड़ छाड़ के। मैंने कहा मैं जा रही हूँ बस। तो मैं इस्लामाबाद आई अब्बा के पास, मैं अपनी उस वक्त परेशान थी। तो इनको लगा कराची में कि यार ये तो शो हिट जा रहा है, तो उन्होंने कहा आप कराची आ जाएं। मैंने कहा है, कह रहे शो इज़ अ हिट। मैं कहा कैसे, पता ही नहीं था उस वक्त हिट क्या। मैंने कहा एक कमर्शियल नहीं है चल रहा, आप लोगों का क्या हिट है? दुबई में मुझे ये लगता था कि ये शो बहुत ही बेकार है, फजूल है, सिर्फ डॉक्टर्स आते थे 1 घंटा। फिर जब मैं कराची इधर आई, और यहाँ उन्होंने शो को बहुत बड़ा किया, तो वाज अमेजिंग। मुझे ये नहीं पता कि मुझे पैसे कितने मांगने चाहिए। तो मैं ये पहले एक नंबर दिया, फिर वापस घर जाके सोचा मैं कितनी आसानी से मांग गए, इसका मतलब मैं कम पैसे मांग रही हूँ, थोड़े से और, इससे तो मेरे खर्चे बिल चीज़ें ये निकलेगा, तो क्या मैं इसके लिए आई हूँ कराची? फिर मैंने कल डबल मिल गया, फिर मैं वापस गई, मैं कहा नहीं डबल भी ठीक है, मुझे लग रहा है अभी भी कम पैसे मांग रही हूँ। फिर वो आई रिमेंबर हाजिर साहब से मैं ट्रिपल मांगे, देखो तो बच्ची तुम बहुत चलाकियाँ कर रही हो तो मेरे साथ। मैंने कहा नहीं सर देखिए मैं अब इतनी दूर आई हूँ, बच्ची मेरी छोटी है, तो मुझे तो लगता है कि 3 गुना होने चाहिए पैसे, ये बात तो सही नहीं है, तो मैं जमा भी तो करूँ ना, मैं खर्चे करने आई हूँ यहाँ। तो उन्होंने कहा ठीक है। मुझे पता ही नहीं था, मैंने कितने लोगों से पूछा मुझे कितने पैसे मांगने चाहिए, आई हैड नो आइडिया, किसी को भी नहीं पता था ना, क्योंकि 30 शोज करने आपने आना है सुबह क्या। तो मैं उस वक्त भी आई थिंक अंडरपेड, उस वक्त भी मैंने 3 गुना भी पैसे कम थे, लेकिन पता ही नहीं था। लेकिन माशाल्लाह दे वाज सो नाइस टू मी, इतना अच्छा सारा, फिर ड्रामे भी आ गए, फिर कैश एंड कैरी की प्रमोशन हो गई। बट स्ट्रगल थी, मुश्किल था, बिकॉज मैं अलीज़े छोटी थी, आई रिमेंबर, और मैं अकेली थी, और अब्बा अम्मी वहाँ पिंडी, अब्बा का था कंप्यूटर कॉलेज। अब्बा ने कहा बच्ची वहाँ अकेली है। मेरे अब्बा ने कंप्यूटर कॉलेज जो उनका घर जिससे चलता था वो ऐसे किसी को दे आए कि नहीं मुझे अलीज़े के अलीज़े को और नादिया को देखना है, वहाँ अकेली नहीं बच्ची छोड़ सकता। तुम्हारे पास अब्बा छोड़ के आ कराची आ गए, मेरी माँ अकेली पिंडी में, अब्बा यहाँ मेरे पास। बहुत टफ टाइम्स थे, और मुझे देख के ना वो नहीं वो अमिताभ बच्चन और वो हेमा मालिनी वाली कहानी
کہ میرے پیرنٹس میں باغبان والا مطلب, لیکن یہ کہ ماں میری ادھر اور ان کی رومانٹک فون کال چل رہی ہے, میں اتنا اپنے آپ کو, مجھے برا لگتا تھا کہ یار یہ میں کیا کر رہی ہوں. امی ابا کو میں نے دور کر دیا, امی نہیں ادھر آ سکتی تھیں, تو ابا میرے پاس رہے, بہت ساتھ دیا انہوں نے مجھے, لیکن مجھے لگا ایک سال میں کہ لائف از ٹف, سو آئی وینٹ بیک. اور پھر ہمارا ریکنسیلیشن ہو گئی تھی ادھر جا کے. پھر دین دے ور سوئچنگ آف چینل, چیزیں بڑھتا ہی گیا, پھر بڑھتا ہی گیا. پھر آپ ایک جب برانڈ بن جاتے ہیں, پھر آپ کے ساتھ بہت پالیٹکس چیزیں سب کچھ چل رہے تھے, بٹ آئی واز بہت مشکل, بہت زیادہ, بٹ الحمدللہ بہت زیادہ ہوتا ہے, بہت زیادہ. تم کیسے مارننگ شو کی طرف آئی شائستہ؟ میں تو اے آر وائی پہ ایک شو کر رہی تھی, اور اے آر وائی پہ میں انڈس سے, مجھے اقبال انصاری صاحب اس زمانے میں انڈس میں تھوڑے دن کے لیے شاید آئے تھے, تو میں وہاں کہیں دیکھا ہوگا مجھے شو کرتے ہوئے, یا میں نیوز پڑھ رہی تھی, جو میں نے کہا نا پاکٹ منی نکال, تو مجھے ایک دم سے اے آر وائی سے کال آئی کہ اچھا آپ آئیں, آپ سے اتفاق ہے تم دونوں اے آر وائی سے. ہاں اتفاق ایسا ہے نا, اے آر وائی بیبی میرا. ہاں بالکل. پھر میں نے یہاں ایک شو شروع کیا, میں شو تھوڑا ہی شو 2-3 شو 4 شو آن ایئر گئے ہوں گے, کہ انہوں نے کہا کہ نا ہمیں اے آر وائی نیوز جو ہے نا وہ ریویمپ کر رہے ہیں ہم, تو اے آر وائی نیوز پہ مارننگ شو شروع. اس زمانے میں اے آر وائی نیوز تھا, اس کا نام ون ورلڈ کے کچھ اس طرح کا, ون ورلڈ تھا. تو میں نے کہا اچھا, ان کا یہ شو کر لیں آپ. تو مجھے پتہ ہی, میں نے شروع کر دیا وہ شو. وہ باخبر سویرا پیدا ہوئی تھی. ہاں اور پالیٹیشینز ہوتے تھے سارا, بہت اچھا پالیٹیشینز کے ساتھ ہوتا تھا, اور وہ بڑا ڈفرینٹ ہوتا تھا, وہ انٹرٹینمنٹ شو نہیں تھا. اور مجھے آج تک یاد ہے کہ جب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی اسیسینیشن ہوئی تھی, اس سے کچھ دن پہلے مجھے کہا گیا کہ ان کا انٹرویو کرنا ہے, اور میری ان سے فون پہ بات ہوئی, اور انہوں نے مجھے کہا کہ اچھا میں آؤں گی شو پہ, لیکن فی الحال میں ابھی کیمرہ نہیں فیس کروں گی, میں آؤں گی, دبئی میں تھی وہ, اور اس طرح سے بات ہوئی. اور اس طرح مطلب میں سوچ بھی نہیں سکتی نا, ویسے ایسے لوگوں سے بات ہو رہی ہے میری, تو میں تو خواہ گردن یوں ہو گئی نا یار, میں تو مطلب منسٹرز آ رہے ہیں اور اس طرح. تو خیر وہ بڑا مزے, میرا اچھا ایکسپیرینس رہا. پھر اس کے بعد میں نے آئی تھنک ہارڈلی 1 سال میں اس وقت سمجھتی کہ میں نے کتنے پیسے مانگنے ہیں. نہیں کوئی سمجھ نہیں پاتا, یہی سین تھا نا, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. تو وہ پھر اس زمانے میں نا مجھے ایک دم سے ایک دفعہ, اس وقت بھی مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ لوگ کچھ پہچاننے لگے ہیں کچھ. ایک دفعہ کال آئی کہ جی پریزیڈنٹ ہاؤس میں شو ہے اور وہ آپ نے ہوسٹ کرنا ہے. تو میں نے فون رکھ دیا, اور اس کے بعد میں نے سوچا کہ یہ کیا تھا, کس نے, کون, کیا, میں پریزیڈنٹ ہاؤس پہ جا کے شو کروں گی. میں نے کہا ہاں جی آپ پریزیڈنٹ ہاؤس پہ جا کے, اور وہ آپ کا پتہ نہیں 14 اگست کا تھا یا 23 مارچ کا شو ہے, وہ آپ نے ہوسٹ کرنا ہے. میں نے تو گھر جا کے کوئی مطلب, میں نے کہا یہ کیا, مطلب مجھے لوگ پہچان رہے. میں اس وقت تو ہوتا نا بندہ اپنے آپ کو سمجھتا بھی نہیں ہے کہ کچھ ہو ہی گیا ہے اپنے ساتھ, اللہ نہ کبھی سمجھ پائے ویسے, لیکن اس وقت مجھے خوشی ہوئی کہ اچھا چلو شاید. بس وہ میں نے وہ شو کیا ہے. میری بیٹی بہت چھوٹی تھی, آئی تھنک 20 ڈیز کی تھی. ہاں میں 20 ڈیز کی بیٹی کو لے کے پہنچ گئی وہاں بھی بچے ساتھ مشرف. ہاں مشرف ماشاء اللہ, میری حالات دیکھو, مطلب اسٹیمنا دیکھیں آپ, کہ میں لے کے پہنچ گئی پریزیڈنٹ ہاؤس, اور میں نے وہ شو کیا. واپس میں جب آئی ہوں تو انہوں نے کہا یہاں نا مرینا خان شو کریں گی. مرینا جی شو کرتی تھی ان کا مارننگ شو, یہ شاید نادیہ گئی تھی اس زمانے میں, اور پھر مرینا. تو پھر انہوں نے مجھے کہا کہ اے آر وائی والوں نے کہا کہ آپ نیوز سے نا آپ یہاں کر لیں, ٹرانسفر ہو جائیں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے میں موو کر لیتی ہوں. بس پھر وہ شروع ہو گیا, اور اس کے بعد یہ ہوا کہ ان کی اور میری لڑائیاں لوگوں نے لگا دی کہ وہ لوگ بھی آ گئی ہے, اور یہ بھی عجیب. ایکچولی لوگ بہت زیادہ بس کھولتے ہیں بیچ میں. بہت سارے سیلیبریٹیز ایسے ہوتے تھے جو ادھر بھی آتے تھے, اور آپ کے پاس دبئی بھی آتے. مقابلہ تھا, اور بہت اچھا مقابلہ تھا سب چینلز کے ساتھ, اور اس وقت ہر چینل ایسے زبردست مارننگ شو پیش کر رہا تھا. کیا ہوسٹ ہوتی تھی, آئی ریمبر کرن جارج, کتنا زبردست ان کا شو, غزل کتنے لوگ, ہر فہد تھا اس وقت وہاں کسی ایک چینل پہ. فہد نے بعد میں, اس کے بعد فہد تو بہت بعد میں. تو نہیں میں مارننگ شو کر رہی تھی, فہد نے اسی وقت تھا. ہاں جلدی. تو اتنے میں کہتی ہوں کلاس کے آپ کے ہوسٹ کانٹینٹ, اور ہر چینل پہ ہو رہا تھا کمال. ہر چینل بہت سپیریئر کام کر رہا تھا, کمال کام کر رہا تھا. میں تو دیکھتی تھی, میں کہتی یار کیا ٹف کمپٹیشن ہے. یس وی ہیڈ کمپٹیشن, بٹ ہیلدی کمپٹیشن, کلاس. اچھا اب جو ہے, اب ہم بات کرتے ہیں مارننگ شو کے اوپر. جب ہم آ گئے, گیسٹ سب کے پاس آتے ہیں, ٹھیک ہے نا, ہر طرح کے گیسٹ آتے ہیں,
ہماری صبح کبھی کبھار ایسی ہوتی ہے کہ موڈ نہیں اچھے ہوتے, کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بھی بیمار ہے, کھانسی ہے. میں نے اپنی آنکھوں سے ایک دفعہ شائستہ کو تو لنگڑاتے ہوئے آتے ہوئے دیکھا ہے, اس کا پیر ٹوٹ گیا تھا کیونکہ میں یہاں کوکنگ کا شو کرتی تھی, کوکنگ کا شو کرتی تھی, ہم دونوں ایک دوسرے سے ملتے میک اپ روم میں تھے, کا شو ختم ہوتا تھا اور میرا وہاں کوکنگ کا شو شروع ہوتا تھا دوسرے ایئر وائز ذوق پر. سو ایک دفعہ اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی تھی تو یہ لنگڑاتے ہوئے, آئی ریمبر لگا ہوا بھی تھا, تو کچھ ایسے سین ہوئے پلاسٹر لگا ہوا تھا, پلاسٹر لگ کے میں دبئی گئی ہوں رنبیر کپور کا انٹرویو کرنے, اور انڈیا کے 2-3 اور سٹارز تھے, ان کا لنگڑا کے نا وہ بھی دیکھ رہے ہیں, عجیب پاکستان کی عورت چلی آ رہی ہے لنگڑا بہت ایکسائٹیڈ. ایسا کیا ہوا ہے مارننگ شو پہ کہ کبھی بیمار ہو, کبھی کچھ ہو, وہ والی چیزیں کچھ یاد ہیں تم لوگوں کو؟ لائیو جانا, کوئی ایسی چیز ہو گئی, کوئی موڈ خراب ہو گیا, کچھ ہو گیا, مگر آپ نے ہنستے رہنا ہے, ایسا کچھ یاد ہے کوئی ایسی چیز؟ یہ بالکل دیکھو ایک ایسی نارمل سی بات ہے. جیسے میں وہاں سے بتاتی ہوں, میں پریگننٹ تھی, بلاج پیدا ہونے والا تھا, 8 منتھ پریگننٹ تھی, میں ہیل پہن رہی تھی, لمبے لمبے کپڑے پہنتی تھی, پیٹ نہیں نظر آئے تاکہ. سو میں نے ایک ہیل پہنی, اور جب میں دوسری ہیل پہننے لگی تو میں چاروں خانے چیت ایسے نیچے گر گئی. نہیں مجھے نہیں بتانا, سیریسلی کچھ بھی نہیں ہوا, میں بہت لکڑ اعظم پتھر اعظم ہوں. سو اس وقت میں گر گئی, اور پیچھے کیا چل رہا تھا, 10 9 8 7 6 5 لائیو. چل بھائی کھڑی ہو گئی ندا, پورے وقت صحیح سوچتی رہی, اللہ میاں پتہ نہیں کیا بڑھاپے کی اولاد ہے, بڑھاپے کی پریگننسی کیا ہوگا. ایئر وائی میں ہی ہوا تھا, اس میں آج شو کری تھی اور آگ لگی تھی سیٹ پہ. سیریسلی؟ ہاں, اعجاز مجھے اس دن یاد کرا رہا تھا کہ ہم لوگ تھے, فیصل قریشی اعجاز تھے, یہاں آگ لگی تھی, اور 2-3 دفعہ ہوا, پھر یہاں بکرے آئے, پھر بکروں کا وہ صدقہ ہوا سارا. یہاں مجھے لگتا تھا پتہ نہیں کوئی ہانٹیڈ ہے کیا چیز, لیکن لائیو شو کے دوران بلب پھٹے اور آگ لگی اور ہم بھاگے ہیں. میرے ساتھ بھی ایسے ہوا تھا, دبئی میں ایسا کبھی ہوتا ہے, ارتھ کوئک آیا تھا, بھی ہوا تھا. ہاں وہ بھی آیا تھا, اس وقت بھی میرے بڑی مشکل سے ہم بھاگے. وہ دوسرے فیصل قریشی تھا, میرے خاص شو پہ آیا تھا, تو اور اتنی اسٹیئرز, اتنا اوپر کا فلور, اور آپ اس پہ اوپر ہوتے ہیں. ہاں, تو اس میں بھاگ کے پھر نیچے گئے. پہلے آیا نا, میں نے کہا کچھ نہیں ہوتا. ہاں, پھر دوسرا جھٹکا ہے, نہیں کچھ نہیں ہوتا, اٹس اوکے. ہاں تو ہم بات کر رہے تھے, تیسرا آیا ایسے ہلے میں کہ بھاگو. اچھا کبھی ایسا ہوا, نیچے گئے, کبھی یہ تو ہو گئی نا, ایک دفعہ تمہارا پیر ٹوٹا تھا, پھر بھی تم نے شو کیا, اور آپ کو یاد نہیں آ رہا بھی یہ والا قصہ تھا. کبھی ایسا ہوا؟ ایک دفعہ ہم اینڈ کر رہے تھے, میں جیو پہ تھی, مجھے یاد ہے, فخر اور پتہ نہیں فخر ندیم جعفری, پتہ نہیں کون کون اس وقت شو پہ تھے, اور کوئی شادی والا ٹائپ کا کچھ. انہوں نے کیا کیا, وہ پتہ نہیں میرا جی کی وہ برتھ ڈے تھی کہ کیا تھا, کیک رکھنے لگے نا, کیک رکھا, وہ کیک گڑپ کر کے گرا, اور میں تم پسلی تھی بہت بری طرح, اور میرا سر, میں خود, اور مجھے کچھ سمجھ میں, اور مجھے صرف ٹاک بیک پہ یہ بولو کھڑی ہو جائے. کریم کی کیک تھی نا, کریم کی کیک تھی, اور میری حالت, اور میں کھڑے گئی, مطلب یس پرانا گر رہی ہو تم شوز پہ. کبھی ایسا کچھ ہوا ہو, کوئی لائیو کال آئی ہو اور جو اس نے ہلا کے رکھ دیا ہو, کوئی ایسی بات کہہ گئے ہو, کیونکہ دیکھو ابھی ٹرولر جو اس وقت ہم کالز بھی لیتے تھے, اور کبھی کبھار بہت بدتمیزی والی کال بھی آ جاتی تھی. کبھی کوئی ایسی چیز ہوئی, کسی نے کالر نے بدتمیزی کی ہو, جیسے متیرا کے ساتھ ہو چکا ہے, وہ بھی بہت کالز لیتی تھی, ہم تو اتنے نہیں لیتے تھے. وہ میرے بہت آتی تھی, ہم لوگ تو بہت بھی کافی کالز لیتی تھی. ہاں, مجھے ویسے اتنی میں کوئی میموری اتنی کوئی بڑی اسٹرانگ نہیں ہے, لیکن آتی ہیں, پھر اس کو ڈیل کر لیتے ہیں ہم لوگ. ہاں, لیکن اس طرح کوئی بدتمیزی کہ اللہ نہ کرے ایسے کچھ نہیں ہوا. میں تو نا لوگ ایسے ٹرینڈ بٹھائے ہوتے تھے نا, تو جو جس نے کال لینی ہوتی تھی اس بچے کی تو ٹریننگ میں خود کرتی. ہاں, اسپیشل میرے پاس. ہاں, ایسی میں اس کی ISI والی ٹریننگ کرتی تھی نا, کہ بیٹا جو فون کرنے والے ڈرتے تھے, اور میرے ہیلو سے بھی ڈرتے تھے کہ یہ سنائے گی, کیونکہ مجھے ہوتا تھا کہ ذرا لائیو ہے, خیال رکھیں, تو اس لیے بڑا کم ہوتا تھا. لیکن کبھی کسی اور کے بارے میں بول دینا. ایک بڑی سٹرینج کال تھی, ایک عورت کا تھا کہ ڈپریشن والی بہت عورتیں کال کرتی تھی. اس نے کہا مجھے آپ سے بات کرنی ہے, مجھے ملنا ہے, میں بہت ڈپریشن میں, اگر آپ مجھ سے بات نہیں کریں گی نا تو میں اپنے بچے کو مار دوں گی. آئی ریمبر لائیو بچے سے مار دوں. میں ایسے ہو گئی جو مجھے خوف ہو. میں نے کہا یار آپ رہتی کہاں ہیں, آپ کدھر ہیں؟ میں نے کہا یہ تو آپ سے آ کے ملنا پڑے گا, کیونکہ یہ بچہ تو اس کال کے بعد بھی خطرے میں آپ سے مل بھی لوں تو خطرے میں, کہ آپ کیسی ماں ہیں جو یہ بات کر رہی ہیں. مجھے تو اس بچے کا ڈر لگ گیا. میں کہا تم تو مجھے اتنا بتا دو, میں تو آ کے پھر تمہارا بچہ جو ہے نا اس کو سیو. مجھے یاد ہے ایک دفعہ, ہارریبل تھنگ ٹو سے, مجھے یاد ہے کافی خفا ہوئی تھی آپ کے شو پہ. میں ایکٹر اور ایکٹریس کا نام نہیں لوں گی,
एक्टर और एक्ट्रेस जो हैं उनकी आपस में पसंदीदगी थी, वो कोई बहुत अच्छा ड्रामा कर रहे थे और वो आपस में इन्वॉल्व, घर वालों के फ़ोन आ जाते, घर के फ़ोन आ गए थे उनकी, मतलब लाइक बहन का फ़ोन आ गया लड़के की, और उन्होंने फिर लाइव कॉल पे बहुत कुछ बोल दिया, अपना अनाउंस किया कि हम एंगेज्ड हैं, तो बहन का, लड़के की बहन का फ़ोन आ गया। ऐसे हुआ एक और दफ़ा एक कपल आया ड्रामे की प्रमोशन के लिए और उसकी वाइफ का फ़ोन आया कि ये मेरा घर औरत ख़राब कर रही है ये एक्ट्रेस, और इसका चक्कर चल रहा है इस एक्टर से, और आपने क्यों शो पे बुलाया, और ये ऐसे और वो, और मैं ऐसे फंस जाती थी कि यार ये एकदम बोला तो फिर बस उसके बाद आप कॉल थोड़ा सा काट दें तरीके से, लेकिन होता था ऐसे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि कभी किसी ने मुझे कोई गलत बात नहीं, नेवर। लेकिन टेंशन उस वक्त भी बहुत ज़्यादा हो जाती है, लोग समझते हैं हम आराम से बड़े बैठ के ना बात कर रहे हैं, पीछे टॉक बैक में हमें बताया जा रहा है गेस्ट अभी तक नहीं पहुंचा है, गेस्ट बाहर गाड़ी खड़ी है, हुआ कभी? वो उठी नहीं, बहुत दफ़ा फिर क्या किया? रात को पता नहीं मतलब जो भी उन्होंने पार्टी की है या जो अपने फ्रेंड्स के साथ जाग रहे थे या जो भी हुआ होगा भाई अल्लाह जानता है, तो वो अब सुबह इस हालत में है कि वो स्क्रीन पे नहीं आ सकती। ओह माय गॉड। अब आप कह रहे हैं कि अच्छा अब तो क्या करें, स्क्रीन पे नहीं आ सकती वो, और अब आपको शो चलाना है और आपके पास कोई गेस्ट नहीं है और सिर्फ आप हैं। ये सन्नाटा.com तो जा नहीं सकता। अब आपने जो भी बोलना है और आपने कहना है और फिर आपने ये भी संभाल के देखना है कि वो जो बोल रही हैं वो जुमला जाता रहे सही, और आपको कान में ये भी कहा जा रहा है मैं कैमरा ज़्यादा आप पे रखूँगा, मैं कैमरा ज़्यादा आप पे रखूँगा, डॉक्टर साहब आपको संभालना होगा, ये इस तरह वाली बातें भी बहुत दफ़ा होती हैं। क्या कर सकते हैं, मतलब अजीब अजीब इमरजेंसीज होती थी ना, गेस्ट एक नहीं आया, आपके तो फ्लाइट लेकर आते थे, कभी किसी की फ्लाइट मिस हो गई या कुछ, वो एक आध दिन पहले हमें पता चल जाता था, एक दिन पहले ही बुलाते थे, एक दिन तो वो पार्टी करके ना अपना एंजॉय करके शॉपिंग करके फिर अगले दिन आते थे। मुझे याद है, अच्छा खुश आओ, मुझे याद है मैं और यासिर इनके शो पे एक दफ़ा गए और हम बड़ी पैकिंग अच्छी करके ना, यासिर ताकि अच्छा लगे ज़रा नए कपड़े वगैरह ख़रीद के अटैची में पैक करके लेके गए, हमारा अटैची नहीं पहुंचा, घूम गया, घुमा दिया। एमिरेट्स, आई डोंट नो कौन सी एयरलाइन थी वो तो याद नहीं, लेकिन मेरे मियाँ के पास कोई कपड़े नहीं, वो इतने बकवास से कपड़े पहन के गया हुआ था एयरपोर्ट पे, और अब हमने नादिया के शो पे बैठना, वो रात के शो हो रहे थे, उसमें हम गए तो अल्लाह समझ ही नहीं आए, फिर उस बेचारे ने जाके कोई कपड़े खरीदे, वो एक दिन बाद अटैची मिल गया, लेकिन शो उसने वहाँ से कपड़े खरीद के किया, जो हम इतने स्पेशल कपड़े यहाँ से बना के लेके गए थे वो नहीं हमें पहनने का मौका मिला। मेरे गिफ्ट भी कितना अच्छा लगती, बार बास्केट भर के इतनी मजे की इसने चीजें बनाई हुई, इतने खूबसूरत पैक किया, बर्थडे थी ना, आई विल नेवर फॉरगेट। बर्थडे थी, बहुत बहुत अच्छा। एक दफा मैं बड़ी सुगड़ है, इसने मुझे एक दफा सबसे अच्छी, अच्छा मुझे क्या कहते हैं, जब भी इसका और मेरा शो चल रहा, इसका शायद ARY पे था, मेरा दूसरे चैनल पे, अब मेरे टीम वाले कहें वो देखें, वो किसी के बच्चे का बर्थडे है वो पहुंचती हैं वहाँ, वो देखें किसी की शादी हो वो पहुंचती हैं वहाँ, आप तो शो करती हैं, उसके बाद ये रैप आपने किया, आप घर गई, दूसरे सुबह ही नजर आती हैं अब आप। तो मैंने बोला बात सुनो, हर एक का मिजाज डिफरेंट होता है, वो बेचारी बहुत मैनेज कर लेती है, टाइमिंग्स भी बच्चों के साथ। नहीं, मेरा मैनेज करना क्या है, मेरी इन लोगों से ताल्लुकात अम्मा अब्बा की वजह से भी है, ये भी है, यासिर की वजह से भी है। अच्छा मेरा तो शोबिज़ में कोई दोस्त ही नहीं ना, सीन ही नहीं मेरा, मैं तो मेरी मुस्कुराहट कैमरे के लिए होती थी, अच्छा अच्छा अच्छा, जैसे ही कैमरा ऑफ हुआ अस्सलाम वालेकुम थैंक यू, और मैंने अपनी जॉब कर ली, खुदा हाफिज, मैं अपने घर। मतलब मेरा तो ये सीन था, मेरा कोई है ही नहीं दोस्त शोबिज़ में। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि ये मेरी टीम वाले मुझे इसकी मिसालें देते थे, वो देखें यार जब भी तो उनके शो में सब आ जाते हैं, मैंने कहा आने तो मैं क्या करूं। नहीं वो ये भी थी, अब्बू की वजह से आ जाता है, और सब एक्टर्स का इसको पता होता था, मैं कि इसकी खाला ये है, इनके यहाँ शादी हुई है, अभी रिश्ता है, इनके बच्चा हुआ है, हर एक्टर का निदा को पता होता था फैमिली में क्या चल रहा है। वो हम लोग की डाइनिंग टेबल पे बातें यही होती थी ना, तुम्हारी एक्चुअली फैमिली का वो पूरा, मैं तो ड्रामे भी नहीं देखती, तो मुझे तो कान में ये लोग नाम बता रहे थे, बात सुनी इस एक्टर का नाम ये है, मेरा कोई ड्रामे का सीन ही नहीं था ना, तो वो तो बहुत मुश्किल था मेरे लिए। ये तो है। अच्छा कभी कभार ऐसा होता है कि कुछ शोज हो जाते हैं हमसे, नादानी में भी हो जाते हैं यार, हम लोग इंसान है ना, तो गलती हमसे भी हो सकती है, हमने किसी गलत गेस्ट को बुला लिया या गलत कंटेंट रख लिया, कभी कोई शो करके दुख हुआ कि यार मुझे नहीं यार मुझे हुआ, मैं आई हैव टू एडमिट इट एंड आई हैव टू प्रॉब्ली कन्फेस इट कि ना वो रेटिंग की उस दौड़ में मैंने आई डोंट नो आई शुड से दिस, पता नहीं, और रेटिंग की इस दौड़, वो एक दौड़ थी और प्रॉब्ली पता नहीं मैं अपने ये मेरे को एक्सक्यूज़ नहीं है कि जी मेरा अपना कोई इमोशनल टर्मोइल चल रहा था, तो वो
میرا بھی دماغ ہونا چاہیے تھا. میں کچھ ایک آدھ شوز دوسرے چینل پہ بیٹھ کے ایسے کیے جس میں مجھے لگا کہ شاید تھوڑا سا سوسائٹی میں بجائے ذہنوں کو کشادہ کرنے کے اور بلیوز کو تنگ کر دیا اور ایسی چیز پروموٹ کر دی جس کو کرنا نہیں چاہیے تھا. ہم ویسے ہی جہالت سے بھری ہوئی قوم ہیں فرینکلی, تو اور جاہل نہیں بنانا چاہیے. تو میں آئی ہیو ٹو کنفیس ہم وقت کے ساتھ ساتھ میچور بھی ہوتے ہیں شائستہ. میں وہی کہا ہم فرشتے تو نہیں ہیں نا. اور اس وقت کا دور یہ جو بات کری ہے اس وقت اتنی خوفناک قسم کی نا ایک پریشر آتا تھا چینلز کی طرف سے, برانڈز کی طرف سے, کہ آپ پاگل ہو جائیں. آئی کین امیجن کہ آپ اس میں بس یو جسٹ کمپیٹنگ, آپ انجوائے کرنا ہی چھوڑ دیتے. اور کبھی کبھار غلطیاں ہم سے اس پریشر میں بھی ہوئی, بہت پریشر. ہاں وہی والی بات ہے. اور ہم اپنی غلطیوں کو اون کرتے ہیں. ہم یہ کبھی بھی نہیں کہتے کہ اچھا جی ہم نے صحیح کیا, نہیں یہ نہیں ہے. لیکن جیسے جیسے ہم لوگ میچور ہوتے گئے ہم نے ایکسیپٹ کیا. اچھا میں اپنے کانٹینٹ کے معاملے میں بہت اسٹرکٹ تھی. میں نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا. مجھے تھا اس میں بہت کیئرفل تھی کہ مجھے رسک نہیں لینا, یا جو چیز میں انجوائے نہیں کرتی ہے, جس چیز کا مجھے پتہ نہیں ہے, میں جو مرضی ہوں میں نے نہیں کیا. میرا ایک شو بھی نہیں کہ جس کو میں کہوں کہ مجھے ریگریٹ ہے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. تمہارے پاس ایڈوانٹیج کیا تھا زمانے میں؟ تم دبئی میں شو کر رہی تھی نا, اس زمانے میں سیلیبریٹیز پیسے نہیں لیتے تھے اور ان کو دبئی کا ٹکٹ اور 3 دن کا اسٹے, ہوٹل اسٹے مل جاتا تھا. سو تمہیں سیلیبریٹیز آرام سے مل جاتے تھے, اور ظاہر ہے تمہارا ایک ٹیکا بھی تھا. جب ہم لوگ آئے اس زمانے میں سیلیبریٹیز نے پیسے لینا شروع کر دیا. سرٹن بجٹ. ہم یہاں تھے تو یہاں تو ویرائٹی تھا کانٹینٹ کا, آپ کو ہر قسم کا کانٹینٹ دبئی میں نہیں ملتا تھا. ایک چیز لیکن ہاؤیور مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ اس انٹینشن سے نہیں ہوئی تھی. وہ تھا ہم نے انسٹرالوجی کو انٹروڈیوس کیا شو میں نا, اور وہی تھا کہ جب کانٹینٹ کی ٹیم, وہ بعد میں مجھے کچھ پتا چلا کہ وہ اسٹرالوجسٹ جو کچھ تھے وہ لوگوں کو ایکسپلوئٹ کر رہے تھے. اب ریٹنگ آ رہی, میں نے کہا یار یہ صحیح نہیں ہو جائے. مجھے پتا چلا نا پھر اٹ واز وار. یہ والی بات ضرور ڈسکس کرنا. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد شان سحور میں ہم دوبارہ حاضر ہوں گے تینوں مل کر. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں شان سحور, نادیہ خان, شائستہ لودھی اور ندا یاسر کے ساتھ. بلنڈرز کی باتیں کرو. ہائے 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 مائک ہی نہیں. ہم لوگ آ جاؤ کھانا دکھائے جا رہے ہیں, کھانا دکھائے جا رہے ہیں. ندا کا مائک آف. ایسا کوئی بلنڈر ہوا ہے کہ مطلب آن ایئر آگے کوئی چیز ہو گئی ہے؟ ذاتیات جو باتیں ہوتی ہیں میری تو چل رہی ہوتی تھی نا اس طرح. اپنے ایک ٹاک بیک پہ مجھے انسٹرکشنز مل رہی ہوتی تھی, ابھی آ رہے ہیں باہر, مجھے پتہ ہی نہیں چلا. ہم آن ایئر بھی چلے گئے اور میں یہاں گھر بتا رہی ہوں, نہیں سنو کیوں پسا ہوا دھنیا رکھا ہوا تو تھا, کیا مطلب ہے؟ نہیں بچے یہی پسند کریں گے. تم دیکھو تم نگٹس ہی بنانا ورنہ بچے نہیں کھائیں گے. اور میں باقاعدہ, اور آن ایئر جا رہی ہے بات, آن ایئر جا رہی ہے. میں تو بریک ہوتی تھی کیمرہ سے کہتی تھی موو, کیمرہ موو کرا دو, کبھی سامنے بھی نہ ہو غلطی سے, تاکہ پتہ چل جائے نا کوئی اس طرح کی چیز نہ بات چلی جائے. ہم مستی والی باتیں کر رہے ہیں, بریک کے دوران ایک دم کیمرہ ایک دم آن ہو گیا. کچھ بھی ہو سکتا ہے. اچھا ہاں, ہم کیا بات کر رہے تھے؟ وہ اسٹرالوجر والی بات. ہاں تو وہ مجھے ہوتا تھا مجھے کوئی چیز پتہ چلے نا تو پھر تو میں وار ہوتی تھی کہ وہ ہو نہیں سکتی. جو مرضی ہوتا ہے کام چھوڑ دوں گی لیکن نو کمپرومائز. کسی کچھ غلط ہو رہا ہو اس کو نہیں بلانا چاہے کتنی بھی بڑی پرچی. تو وہ مجھے کچھ لیڈیز ملی آ کے جنہوں نے بتایا کہ بھائی ہم ان سے ملے تھے, آپ کا شو دیکھا تھا, اور انہوں نے ہم سے کچھ عجیب ڈیمانڈس کی ہیں. پھر 1-2-3 جگہ سے اس سے زیادہ مجھے جب کمپلین آئی نا تو میں نے کہا یہ تو شو پہ نہیں آئیں گے, یہ غلط ہو رہا ہے. اب ان کی ریٹنگ آ رہی تھی تو چینل نے کہا نہیں ان کو تو نہیں ہٹانا. میں کہا پھر میں نہیں شو کروں, یہ آئیں گے میں نہیں کروں گا. تو وار والا سین تھا. پھر اینڈ میں ختم کرایا. میں کہا نہیں, میرے لوگ میری بات پہ یقین کرتے ہیں, میں کیسے کسی ایسے شخص کو لے آؤں کہ جو کسی کو ایکسپلوئٹ کر رہا ہے, اس کی شکایت ہے, میں تو کر ہی نہیں سکتی. ریٹنگ آئے جو مرضی ہے. تو وہ پھر ہٹایا ہی تھا. صحیح. اچھا میں الگ الگ سیلیبریٹیز کے نام لیتی ہوں تو آپ لوگ بتائے گا کہ ہوتا ہے نا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے, نام نہیں لیتی, برا لگتا ہے, نام لوں کہ نہیں ہے. ہاں چلے میں یہ پوچھتی ہوں, تصویر دکھاؤں گی. ڈر بھی لگ رہا ہے نا, ڈر لگ رہا ہے نا, اور شو بھی کرنے لگ رہا ہے. ویسے تمہیں تو شو کرنا ہے نا, تم لوگوں کو بھی کرنے ہی ہوتے, تم لوگ بھی کر ہی رہے ہوتے, لیکن زیادہ تم پھنسو گی. ہاں تمہارا ڈیلی ہے. اچھا چلو میں یہ کرتی ہوں کہ تصویر دکھاتی ہوں تم لوگوں کو سیلیبریٹیز کی, اور پوچھتی ہوں کہ ویسے آپس کی بات ہے, ہمیں جتنے راز اور جتنی چیزیں پتہ ہیں, اگر ہم کبھی کتاب لکھیں, اوف اللہ, اور سوچو ہم اپنی زبان بہت کنٹرول رکھتے ہیں.
हमें हमारे सोफे पे जो सामने बैठा होता है शख्स, हमें उसका कच्चा चिट्टा पता होता है, सब पता होता है, मगर हम कितना उसका झूठ सुन रहे होते हैं, हम कहते हैं झूठ जब सुन रहे होते हैं ना, हाँ। लेकिन वही वाली बात है कि अल्लाह ताला आप पर्दा लोगों के पर्दे रखें, अल्लाह ताला आपके पर्दे। बिल्कुल बिल्कुल। सो हम सेलिब्रिटीज की आपको पिक्चर्स दिखाएंगे और फिर मैं उसके हवाले से कुछ सवाल करूंगी, ठीक है? हाँ ओके जी, पहली पिक्चर किसकी है? हाँ जी, हुमायूं सईद। अमेजिंग। हुमायूं सईद एज गेस्ट कैसे रहे? हुमायूं सईद एज गेस्ट थोड़े चुप चुप रहते हैं, कभी कभी इंजॉय करते हैं, लेकिन फुल स्पिरिट में उस वक्त आते हैं जब उनके साथ वाले उनके साथ। एग्जैक्टली। मतलब अगर आप उनके फ्रेंड्स के अलावा उनको अलग बुला लेंगे तो हुमायूं ही होते हैं। हाँ समीना के साथ भी बड़ा मजा आता है जब बेगम के साथ मेरे शोज पे आते हैं। मैं इनकी फिल्म बेगम के साथ आपके बेगम पास के आए? साथ तो कभी नहीं आए, हमने तो हमारे पास तो कभी भी नहीं आए। समीना भाभी हुमायूं सैम के साथ कब आए? नहीं, सवाल ही नहीं। नहीं, सैम के साथ तो कभी नहीं। सैम तो खुद नहीं आती शोज पे। मैं तो रगड़ रगड़ के थक गई। मैं तो मुझे लग रहा है कि शायद आए नहीं, कभी नहीं भाई। लेकिन जब ये फिल्म्स कर रहे थे ना, तो मैंने फिल्म्स के सेट पे इनके बड़े इंटरव्यूज किए हैं, तो वहाँ तो काफी हुमायूं बोलते थे, लेकिन हाँ जब शो पे आते हैं तो साथ थोड़ा शो कम गो है। मुझे लग रहा है समीना के साथ आए हुमायूं। मुझे नहीं याद, आई थिंक सो। लेकिन हो सकता है दुबई आए। हाँ, दुबई ग्रेट पर्सन। हाँ, ग्रेट पर्सन। अच्छा, हुमायूं वेरी का पॉजिटिव। पहला शान सहूर का जो इंटरव्यू था वो मैंने हुमायूं का किया। अच्छा। वो अकेले सोफे पे बैठे थे और जितने भी मैंने अभी तक उनके इंटरव्यूज किए हैं सबसे ज्यादा वो उसी दिन बोले, क्योंकि उनको पता था कोई और हल नहीं है। हाँ। और कौन बोलेगा। हाँ। और रेटिंग भी मेरी इतनी अच्छी आई, मैं हैरान की फैन फॉलोइंग जैसी किसी की फैन फॉलोइंग नहीं है, स्टार है, प्रॉपर सुपरस्टार है वो। सो अब नेक्स्ट गेस्ट की पिक्चर दिखाई। हाँ भाई एजाज असलम आपका तो दोस्त है भाई, पक्का सबका ही दोस्त है। पूरा रमजान में साथ ही होते हैं हम लोगों ने जो शोज किए हैं ग्रीन पे, तो बहुत मजेदार। हाँ। और खास तौर पे जाज को फैसल कुरैशी के साथ बुला। अरे भाई फिर जो ऐसा खौफनाक, अच्छी जोड़ी हम दोनों की। बहुत खौफनाक। फिर उसके बाद तो ना जैसे आपस में बहुत अच्छे दोस्त हैं ना, हाँ। तो वो एक दूसरे की बहुत सारी बातें जानते हैं कि केमिस्ट्री मिलती है, कॉपी करते हैं एक दूसरे की, पैरोडी करते हैं। तो मुझे लगता है कि बेस्ट कॉम्बिनेशन इज एजाज, क्योंकि फैसल थोड़ा हाइपर है। हाँ। और एजाज जो है वो थोड़ा स्लो है, मतलब उसकी पर्सनैलिटी ऐसी है। एजाज ना मेरी बहुत न्यूट्रल और बहुत इस तरह की वो बोलता भी है, जैसे हम यूँ बोलेंगे और एजाज बताएं क्या हो रहा है, तो जवाब आएगा निदा बस मैं थोड़ा सा काम कर रहा हूं। उसकी पर्सनैलिटी है, उसका कसूर नहीं है और लोगों को अच्छा लगता है और वो सबका दोस्त है। लेकिन तेज हो गया अब तेज हो गए, नादिया के साथ रह रहे हैं। मैंने होस्टिंग की, दो लोग शोबिज में ऐसे हैं जिनके मुंह से मैंने कभी, 2-3 लोग जिनके मुंह से मैंने कभी किसी के लिए नेगेटिव चीज नहीं सुनी। एजाज तो एक है, एक हुमायूं, एजाज और नादिया हुसैन। एजाज बाद में इतनी गॉसिप करते हैं, एजाज बहुत गॉसिप करते हैं। इतनी कहानियां हर एक की, मुझे किसी की भी खबर या कुछ हो ना, असल में ये बात है, आप बताते हैं बहुत गॉसिप करेगा। अच्छा पता नहीं हम कभी हम लोगों से नहीं, मुझे तो बहुत गॉसिप, हमें तो वो बताता रहता है, मशवरे देता रहता है, ये वाली काम करोगी तो ये हो जाएगा, तो ये खाना खाओगी तो ये हो जाएगा। नहीं आर्टिस्ट की बताते हैं, खबर रखते हैं, बताते हैं। नेक्स्ट पिक्चर प्लीज। अदनान सिद्दीकी। शाइस्ता आप बताइए। मैं बताऊं? बताओ। मुझे ये बहुत तंग करता था भाई, एक नंबर का कंजूस। ये तो सबको पता है। हाँ। सनम जंग के पैसे भी खा गया था, याद है तुम्हें? सनम अदनान की। कहाँ हो तुम? अब तक मेरी से मुलाकात नहीं हुई है। कल आ रही है मेरे पास। आई है? कल आ रही है मेरे पास। हाँ। मतलब आज बुलाना चाहिए था ना, मजा तो तब आता। क्या किसने पैसे कैसे खाए? भाई हुआ ये कि सनम और अदनान बहुत अच्छे मारेगी पकड़ के, वो सनम गई, बहुत अच्छा दोस्त है उसका। सनम ने ऑन एयर बताया है, सनम ने ऑन एयर बताया, इसलिए मेरी हिम्मत हो रही है बताने की। तो सनम जो गाड़ी चला रही थी और अदनान साथ बैठा था, अदनान को उसने पिक किया और ये लोग किसी कॉमन फ्रेंड की शादी, मुझे याद नहीं आ रहा किसकी शादी थी, लोग उसकी शादी पे जा रहे थे। तो सनम ने इसको एटीएम कार्ड दिया, इतनी अच्छी पक्की दोस्ती है कि जाओ अदनान तुम जाओ जरा एटीएम से पैसे निकाल के लाओ सलामी के। इसको उसने 15,000 रुपए बोला होगा कि निकाल के ले आओ जरा। तो अदनान का बच्चा 15,000 उसके निकाले, 15 अपने लिए निकाले, 20,000 निकाल के आ गया। अदनान इज लाइक दैट। और अदनान इज लाइक दैट, लेकिन ना अदनान सलामी सुनो तो सही है, सलामी ये शरारत में किया, शरारत में। हाँ। सलामी देने के बाद 2 दिन गुजरने के बाद उसको फोन किया, कह रहा है तुम्हें पता है मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है? मैंने सलामी तुम्हारी, उसको तो सनम को पता ही नहीं चला कि मैंने तुम्हारी भी 15,000 सलामी निकाली, अपनी भी निकाली है, ये मैंने की है। कर सकते वो मस्ती खोर है।
لیکن کیا ہوتا ہے جیسے میرا وہی والا چل رہا تھا ٹائم پیریڈ، بلاج پیدا ہونے والے تھے، آخری منتھ چل رہے تھے اور میں عید کے شو کی ریکارڈنگ کرا رہی تھی. میں نے اس کو کونے میں بلایا عدنان کو، میں نے کہا عدنان دیکھو مجھے تنگ نہیں کرنا، میرے اندر ہمت نہیں ہے تم سے جو ہے نا وہ کرنے کی، میری ایکٹیویٹیز نہیں خراب کرنا، میں جو کہوں گی کر لینا. کہہ رہا ہاں. ارے بھائی کیونکہ آپ کی اس پریگننسی میں ہمت نہیں ہوتی نا کہ آپ کہیں یہ کرو، بھاگم دوڑی اتنی. اس نے جو مجھے تنگ کیا ہے شو پہ، جو مجھے مستی کی، شرارتی ہے یہ. ہاں شرارتی ہے بہت بہت. اب بھی میں جیتو کر رہی تھی، پتہ نہیں کیا ہوا تو میں نے شوز اتارے اور میں بھاگ کر کیا کیا نہیں. میں اس سال کی بات کر رہی ہوں، پچھلے سال تو وہ گرایا تھا وہ تو الگ بات ہے. اس نے کیا کیا، میں نے ایک جوتا لے کے نا چھپا دیا. اب میں جوتا ڈھونڈ رہی ہوں، یا اللہ ایک جوتا پاؤں میں، ایک شو لائیو جا رہا ہے اور فہد کہہ رہا ہے جوتا شائستہ کا جوتا چھپایا. میں نے کہا فہد اس سے میرا جوتا، میں پروگرام سے نکل جاؤں گی. مطلب جب شو پہ بھی آتے نا تو مجھے ہوتا ہے عدنان ذرا خیال کرنا. اور اس نے جوتا لے کے آڈینس کو دے دیا، میرا جوتا آڈینس کے پاس. تمہارے ساتھ کبھی عدنان نے کوئی ایسا ہوا ہے، کوئی قصہ ہوا ہے؟ ہاں شو پہ ہماری بڑی لڑائی بھی ہو جاتی تھی بیچ میں نا. سیریسلی؟ ہاں ہاں بہت دفعہ، بیکاز ہی از ویری ناٹی اور وہ تنگ کرتا ہے، تنگ کرنے والا لڑکا ہے یہ. تو میرا پہلا ڈرامہ بھی عدنان کے ساتھ تو، لیکن پھر بھی کچھ راز ہے میرے پاس عدنان کے نا، تو وہ پھر وہاں میں اس کو بلیک میل کر دیتی ہوں، عدنان پھر بتاؤ، پھر عدنان چلو. میرے ساتھ کیا ہوا، اپنے بچوں کے ساتھ وہ آیا میرے ساتھ میرے شو پہ، وہ وائرل بھی ہوا تھا. چھوٹا اس کا بچہ ابھی تو ماشاء اللہ بڑا ہو گیا، چھوٹا تھا اس وقت. تو میں نے کہا چلو بھائی اب یہ ہوگا، ایک ایکٹیویٹی ہے کہ تم کو نا ابو کی نقل اتارنی ہے. ٹھیک ہے، ابو کیسے کرتے ہیں. اس نے پتہ ہے کیا کیا، وہ چلتے ہوئے آیا ابو کے پاس بیٹھا اور تھار کر کے تھپڑ مارا عدنان کو. عدنان سناٹے میں آ گیا. یہ ویڈیو میں نے نہیں دیکھی، وائرل. میں نے تو یہ ویڈیو نہیں دیکھی. وہ یوں کر کے بیٹھا ہے، اب ہو جائے، اب آؤ تم. اور وہ اس نے کہا مطلب ابو کی نقل اتارنی تو شاید ابو یہی کرتے ہوں. تو وہ اس نے یہ کیا اور میں بھی شرمندہ ہو گئی کہ، اور وہ بھی کہنے لگا وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا، وہ بیچارہ چھوٹو تھا، اس سے ایسے ہی ایکٹنگ کرتی زیادہ. لیکن it's a lot of fun. اتنی مزے کی گوسپ باتیں ہوتی ہیں نا اس کے پاس کہ آپ جب جتنی دیر کھڑے ہیں نا تو آپ بہت مزے کی بات. نہیں نہیں، لیکن وہ بہت زبردست عدنان کی، بہت ہیلپ فل بھی ہے، بہت ہیلپ فل. میں جب ملتی ہوں میں کہتی ہوں یار انجلینا جولی کے بارے میں بتاؤ، ہے نا، اس کی باتیں کریں، اس کی ہمیشہ پھر ہم باتیں وہ دوبارہ سے ریپیٹ ہوتی ہیں. بیسٹ اس کا جو ہے نا سبجیکٹ وہ ہے انجلینا جولی. پھر کیا ہوا پتہ نہیں نہیں، سری دیوی بھی. ہاں سری دیوی بھی بھائی. اچھا بھائی نیکسٹ پکچر دکھائی کس کی ہے؟ عروا ماورا. ڈارلنگز دونوں بہت پیاری ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ماورا زیادہ ٹیلنٹڈ ہے، مجھے لگتا ہے کہ ایکٹنگ اگر میں اسکلز دیکھوں مجھے لگتا ہے ماورا کی ایکٹنگ اسکلز بہت اچھی ہیں. اور وہ بیوٹیفل فیس ہے، اور اب تو ماما ماشاء اللہ، اب تو جیسے ایز گیسٹ کوئی ایسا کوئی ایکسپیرینس یا کچھ؟ میرا ایکسپیرینس ان لوگوں کے ساتھ بہت اچھا ہے. ماورا کے ساتھ تو بہت ہی اچھا ہے، عروا کے ساتھ بھی میرا تو بہت اچھا. تھوڑا سا بس یہ کہ شاید عروا ان دنوں میں ہمیشہ جیسے ہم لوگ ہوتے ہیں کہ کچھ کئی پرابلم، جب میرا ایک آدھ دفعہ انٹریکشن ہوا جن دنوں میں، شاید کسی پرابلم کا تھوڑا تو ذہنی طور پہ ہلکا سا آپ کو لگتا ہے نا جیسے آؤٹ آف زون ہوا ہوا انسان، ان دنوں میں ایک آدھ دفعہ مجھے لگا. ادروائز وہ بہت اچھی ہے. ہاں کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے ہم پھنس جاتے ہیں، جیسے ہم نے آپ ایک کوئی اسپیشل اوکیزن ہے، ہم نے عید کا شو رکھا ہے، چلو وہ تو ریکارڈڈ ہوتا ہے، ہم نے لائیو شو رکھا ہے، مدرس ڈے رکھا ہے، کچھ ایسا شو رکھا ہے، تو ہم نے ایک سے زیادہ گیسٹ بلایا تھا نا، وہ فیسٹیوٹی ہوتی ہے. تو کبھی کبھار کیا ہوتا ہے ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ آپس میں گیسٹس کی کوئی چیز چل رہی ہے، اور پھر ہم لائیو جانے والے ہیں اور ہم نے سب کو ساتھ بٹھانا ہے، اور ہمیں یہ کہہ دیا جاتا ہے میں تو ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. سو پھر جو ہے آپ پھنس جاتے ہو. میرے شو پہ ایک آرٹسٹ کھڑی ہوئی تھی، اس کو میں نے بلایا لیٹ، ویٹ کری میک اپ پہ، میں نے کہا ابھی نہیں بلانا، ابھی نہیں بلانا. آخری 15 منٹ میں آئی تو کہتی ہے آپ نے کیوں مجھے لیٹ بلایا؟ میں اتنی دیر سے تمہیں ویٹ کری ہوں، یہ کیا ہے؟ میں نے کہا یار وہ جو خاتون ادھر بیٹھی ہے نا وہ تمہیں پیٹنے کو ویٹ کر رہی ہے، اب میں کیا کروں، وہ تمہیں مارے گی. ہاں آئی کانٹ ٹیک نیمس، لیکن یہ ہوا ہے. میں نے کہا اس لیے لیٹ بلایا، اگر تھوڑا سا پہلے آتی نا لائیو شو پہ بہت خطرناک، اور وہ کھڑی ہوئی تھی کہ اس کو اس نے چھوڑنا نہیں ہے. بڑی مشکل سے وہ لڑائی رکوائی. میں کہا یار لائیو شو ختم ہونے دو، لیکن بہت پھڈا ہونا تھا اس دن ان کا آپس میں. ہمارے ایک شو میں کیا ہوا، بہت ہی مشہور ایکٹریس، تو اب میں جا رہی ہوں آن ایئر، مجھے شروع کی بریک کے بعد جیسے آپ کے ساتھ ہوتا ہے 5 منٹ بعد نئی دوسری میں اس میں ہمیں بلانا ہوتا ہے،
اب اس کا دماغ کسی بات پہ خراب ہو گیا. اس نے کہا میں تو ناشتے کے بغیر یہ نہیں کرتی, میرا ناشتہ لاؤ اور یہ کرو. اور اس نے پتہ نہیں کراچی کے کتنے ریسٹورنٹس ہمیں بتا دیے. سوچو ہم کرنگی میں پروگرام کر رہے ہیں, ادھر سے جا کے گاڑیاں جا رہی ہیں, 2-3 گاڑیاں ناشتہ لینے. جب تک میرا ناشتہ نہیں آئے گا میں ناشتہ نہیں کروں گی, میں تو سیٹ پہ جاؤں گی نہیں. اور میرے کان میں باقاعدہ بار بار بولا جاتا, اب میں نہ اناؤنس کر سکوں کہ آج ہماری گیسٹ کون ہے اور کون نخرے دکھا رہی ہے, کیا کریں. بس اس طرح کی ساری چیزیں. کبھی کبھار ہم لوگ بہت پھنس جاتے ہیں, آپ کو ہم بتا نہیں سکتے ہیں جو چیز صبح صبح اتنا فریش اور ہم نظر آتے ہیں, لیکن کبھی کبھار ہمارے اندر کچھ اور چل رہا ہوتا ہے, ہم اتنے پھنس جاتے ہیں. اسپیشلی عید کے شوز ہوتے ہیں, انڈر ون روف آپ کے ساتھ اتنے سارے سیلیبریٹیز ہوتے ہیں, سارے ٹاپ سیلیبریٹیز ہوتے ہیں, ہر کسی کو امپورٹنس دینی ہے. اس کو پہلے کیوں بلا لیا, مجھے پہلے کیوں نہیں بلایا, اس نے کیا رنگ پہنا ہے, میں نے کون سا رنگ پہنا ہے. عجیب سین ہوتا ہے بھائی, بہت مشکل. مطلب وہ چیزیں ہینڈل کرنا بڑا ایک مشکل کام. فلم کی پروموشنز ہوتی تھیں اور ہیروئن ظاہر ہے سب کے اپنے اپنے ٹینٹرمز تھے. میں اس سے میک اپ کراؤں گی, میں اس سے میک اپ کراؤں گی. اچھا بھائی کر دے بھائی, تم بھی کر دے, تم اس کا بھی کر دے. مطلب شو سٹارٹ ہو رہا ہے, ریڈی نہیں ہو رہی, کمپلیٹ نہیں ہو رہا, ابھی نہیں آ رہے, آ جائیں پلیز آ جائیں. سو ہمیں بھی بہت الگ الگ طریقے کی پرابلمس فیس کرنی پڑتی ہیں, وہ والی بات تو ہے. اور کتنی امبیرسمنٹ ہوتی ہے نا کہ جیسی بریک آئی, اب آپ کی میک اپ آرٹسٹ ہے نا, وہ آپ کے پاس آئے گی نا. میری میک اپ آرٹسٹ ہے تو میرے پاس آئے گی. اب میرا پی ٹی وی میں شو ہو رہا تھا, میں نے جو کچھ دن مارننگ شو کیا نا, تو وہ جیسی بریک ہوئی تو وہ میری جو میک اپ آرٹسٹ ہے وہ آئی میرے پاس. ایک بہت ہی سینئر آرٹسٹ بیٹھی تھیں جن کا میں بہت ریگارڈ اور رسپیکٹ کرتی ہوں. وہ انہوں نے دیکھا اور انہوں نے ایک دم سے زور سے بولا, یہاں صرف امپورٹنس شائستہ کو دی جاتی ہے, یہ صرف شائستہ کے میک اپ آرٹسٹ ہیں, ہمارا کوئی خیال نہیں. اور میں نا یوں رہ گئی کہ میں کیا بولوں. میں انہیں کہہ رہی ہوں آپ ادھر جائیں, چھوڑ دیں میرے بال, آپ ادھر جائیں. مطلب اس طرح کی چیزیں بھی ہاں ہاں یہ بھی ہے. ہاں بھائی نیکسٹ پکچر. ہاں ایمان جب دبئی آئی شو کے لیے, ہماری بڑی دوستی ہو گئی. مجھے اور میں سنا تھا بڑا اس کا ایٹیٹیوڈ ہے, بڑا یارک سے بات نہیں کرتی. مجھے تو اتنی اچھی لگی. ایمان ہے نا جس کو پسند کرتی ہے, بس یہ اس کی پکی دوست ہے. اور یہ جس کو نہیں پسند کرتی یہ ایکٹنگ نہیں کر سکتی. اچھا اس کے بعد عید کا شو تھا تو کوئی اور اینکر تھے صاحب وہاں. ہاں مجھے فون آیا, میں بھی اپنی ٹرانسمیشن کر کے آئی تو انہوں نے کہا جی ایمان آئی ہے اور وہ کہہ رہی ہے کہ میں تو ان صاحب کے ساتھ شو نہیں کروں گی, نادیہ کو بلائیں. پھر مجھے بلایا گیا, پھر میں گئی وہ شو کرنے کہ شی ریفیوزڈ, نہیں میں یہ بیٹھیں گے, میں نے نہیں شو پہ انٹرویو دینا, میں نے نہیں کرنا. پھر آئی ریممبر کہ میں پورا کام کر کے دوبارہ گئی تھی. ہاں اس کی پسند جس سے کمفرٹیبل ہو. یہ بات صحیح ہے. ایمان جب میں نے نیا شو شروع کیا تھا سو وہ ان چند سیلیبریٹیز میں سے تھی جس نے مجھے فون کیا, مجھ سے باتیں کی, مجھے وش کیا, مجھے گڈ لک کہا. میرے ساتھ بہت اچھی لڑکی, بہت مطلب لائک اس کا ایک الگ امیج بنا ہوا ہے, لیکن وہ دوستوں کی دوست ہے. جب آپ کو کمپلیمنٹ دینا ہوتا ہے ٹائپ کا بندہ ہے, درویش بندہ ہے بالکل. اس کی روح ایسی بیٹھی ہو نا تو آپ اس کا اور ایسا کو لگتا ہے آپ کسی سٹار کے ساتھ ہیں. عورت ہے, سٹار کے ساتھ, حسین عورت ہے. And the way she carries herself, oh my God, she's a star, film star. وہ حسین عورت ہے اور اس کی پرسنالٹی بھی بہت اسٹرانگ ہے. کسی کا اورا ہوتا ہے نا, ہے نا, کیا ہو رہا ہے ان کی طرف. اچھا کچن کی طرف. اللہ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی, ہماری باتیں نہیں ختم ہو رہی ہیں. ایسے 10,000 شوز اور ہو جائیں, باتیں نہ ختم ہو. ہمیں آپ کو لے کے کچن کی طرف جانا ہے کیونکہ نورین انصاری نے آپ لوگوں کے لیے کھانا تیار کیا ہے. ارے واہ, آج اے اللہ میرا تو مائک نکلا ہوا ہے, تم لوگ آگے جاؤ ذرا, میں مائک لگا کے آ رہی ہوں. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ بالکل ٹھیک. یہ آپ کے نام کے ساتھ جو نورین انصاری لگا ہوا ہے, تو کیا میں صحیح سمجھ رہی ہوں؟ بالکل صحیح سمجھ رہی. جمشید انصاری کی بھانجی, عنایت انصاری کی جی بھتیجی. ہاں شکل بھی آپ کی مل رہی ہے. اچھا تو جاؤ فریم میں. یہ تو بڑا کوئی سین آپ نے پنیر جو دس از پنیر حیدرآبادی. پنیر حیدرآبادی کھانا بنا ہوا ہے. اتنی دیر سے وہ کیا کر رہی ہے, ٹرائی کر سکتے ہیں. بالکل ہاں کھانے والا ہے. ان کے کھانے ہر کوئی پیک کرا کے بعد بھی لگتا ہے جیسے روزہ ہے, بالکل کھانا نہیں. وہ نا ڈر لگ رہا ہوتا ہے پارٹنے سے ایک دم ہوئی یہ کیا کیا ہم نے. تو یہ بتائیں ذرا کیا کیا ہے ان کو بتائیں. ہم نے ایک واٹر میلن پنچ بنایا ہے, ٹھیک ہے, اور ایک ہم نے چکن کریمی باکس پیٹیز ہے, چیز اس کے اندر ہے, اور ایک پنیر حیدرآبادی. اچھا یہ باکس پیٹی کو آپ نے بیک نہیں کیا ہے؟ میں نے ڈیپ فرائیڈ. اس کو آپ بیک بھی کر سکتے ہیں.
हाँ ज्यादा बेहतर है। एयर फ्रायर में भी बन सकता है आराम से। यार तुम लोग खाना वाना पकाते हो किचन में, बताओ? फैसल बनाया था ना आज। हाँ कभी कभी बहुत कम बनाती हूँ, शौकीन नहीं हूँ लेकिन बनाती हूँ। सब अच्छा करती हूँ तुम, मेहमान नवाज बहुत है तुम्हारा ना। दोनों इतनी सर्व करने का शौक है, लेकिन फैसल कहते हैं मैं अच्छा बनाती हूँ। मुझे तो खाना बनाने का बिल्कुल शौक है। फैसल अच्छा था कल। हाँ आजकल अफ्तारी पे जब घर पे होती हूँ तो बना रही हूँ जब शो। मैं खाना अभी आजकल नहीं बना रही, लेकिन मैं खाना बहुत अच्छा बनाती हूँ थैंक्स टू कुकिंग शो ARY ज़ौक़ का। मैंने वहाँ से सीखा, मैंने ज़ुबैदा आपा से सीखा, मैंने शेफ महबूब से सीखा। गुड है यार। और फिर अपने मियाँ को मोटा कर दिया कि कोई लड़की इसको ना देखे। जो अच्छी कुक खवातीन होती है ना, मैं जरा उन्हें एनवी करती हूँ क्योंकि ये सलाहियत नहीं है मुझे। और जो शौक से बनाती है ना, चटपट गई 15 मिनट में बना के निकल आएंगे आराम से, वो कमाल होता है। यार मेरी फ्रेंड समर करती हैं, ओ फल्ला, वो इतना छोटा सा भी किचन होगा उसमें ऐसा खाना बनाएगी और यूं करके साफ कर देगी। अच्छा, और उनका मेकअप भी खराब नहीं होता। यूं ही रह जाती हूँ कि ये सफाई भी हो गई किचन। नहीं शाइस्ता, तुम सोचो जो माशाल्लाह एक्सपर्ट होती है वो तैयार होके पूरे जूड़े वूड़े बना के खाने पका रही है, उनका मेकअप भी खराब नहीं होता। बहुत तेज। और तुम्हारा भी मेकअप नहीं खराब होता नौरीन? बिल्कुल नहीं। ये क्या है ये मतलब? तो पूरा खाना पका लिया वैसी की वैसी हो जैसे थी स्टार्ट किया था हमने शो। यही तो बात है। ये वो बुशरा अंसारी कहती है ना, ये तो अल्लाह मियां ने उसको मेकअप करके भेजा। मुझे भी यही कहती है वो, तो मैंने मेकअप करके भेजा ना अल्लाह मियां ने। थैंक यू, बहुत अच्छा लगा। आपको पता है मुझे टाइम का नहीं पता लगा और लोगों को भी नहीं पता लगा। हाँ मुझे भी नहीं, मैं कहा खत्म हो गया। हाँ अभी तो कहानी शुरू हुई है हमारी, बहुत वॉल्यूम्स हैं, इतनी कहानियां हो गई। अगर आज पकड़े गए ना, क्या अल्लाह किसी के हमने किसी की बुराई नहीं की ना, हमने तो किसी की कोई बुराई नहीं की। अब करेंगे, लेकिन कैप्शन ऐसी लग जाएगी कि हम कहेंगे हमने कब बोला। आप करेंगे ना यार, हमने कब बोला यार। अभी एक गॉसिप सेशन होगा। जो बातें एक्चुअली वायरल हैं वो भी खत्म होगा उसके बाद। हाँ मतलब सॉरी सीरियसली। तो ये एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं हम। ब्रेक के दौरान हमने अपनी कोई आपस की बातें करनी है। वो कुछ ऐसा खत्म करो वाली बात। ब्रेक एंजॉय करें। वो क्या हुआ था। हाँ वो किस्सा करना है। बस आप दोनों का शुक्रिया, आपका बहुत शुक्रिया बुलाने का। खुश रहें, आबाद रहें दोनों माशाल्लाह। और आपको वाय निदा यासिर बहुत मुबारक हो। आपके कपड़े खूबसूरत लगते हैं। आज तो ये बहुत अच्छा लग रहा है आपका जोड़ा। मैं हर रोज आपके जोड़े इसको देख के मैंने उस दिन गरारा पहना चांद हाँ मैं, लेकिन मैं चल भी दर करके चल रही हूँ। चलना कैसे इसमें निदा वो बताओ। शान सहूर, अल्लाह हाफ़िज़।